अस्सलाम वालेकुम एंड वेरी गुड मॉर्निंग। सुबह पाकिस्तान रमजान स्पेशल के साथ मैं हूं आपकी मेजबान जरिया बारिफ और मेरे साथ हैं मोहम्मद शोएब और हमारे साथ है गर्मी, क्योंकि मुल्क भर में इस वक्त गर्मी की शिद्दत बरकरार है। जो एक्सपेक्ट कर रहे थे कि रमज़ान का आगाज़ जब होगा तो शुरू के रोज़ों से मुतालिक हम ये एंटिसिपेट करते कि शायद मौसम अच्छा होगा, लेकिन मौसम गर्म है और बल्कि खासा गर्म है। और सिर्फ इस्लामाबाद में गर्मी नहीं है जनाब, पूरे मुल्क में मौसम कुछ ऐसा ही है। बल्कि अगर हम जनूबी पंजाब की बात कर लें, सिंध की बात कर लें, जैसे जैसे आप सदर्न पार्ट की तरफ जाते हैं वहाँ तो शदीद गर्म मौसम है, ऐसा ही मौसम रहने वाला है। और इस्लामाबाद में भी इस वक्त जो मौसम है वो खासा गर्म है और ये तसव्वुर किया जा रहा था कि हो सकता है मौसम थोड़ा ठंडा हो जाए, कुछ बेहतरी आ जाए, लेकिन ऐसा बिल्कुल होता हुआ हमें दिखाई नहीं दे रहा। तो रोजदारों को बारिश की खुशखबरी कब मिलेगी, ये एक सवालिया निशान है। और इस सवालिया निशान का जवाब लेने के लिए जरा बात कर लेते हैं डीजी मेट महर साहबजादा खान साहब से कि ओवरऑल मौसम कैसा रहने वाला है और आने वाले दिनों में क्या न सिर्फ इस्लामाबाद बल्कि क्या दीगर इलाकों में भी मौसम गर्म और खुश रहेगा, ये फिर हम देखेंगे कि कोई ना कोई एक अशरे का इख्तिताम होने तक एक आधी बारिश की पेशन गोई जरा सामने आ जाए। क्यों शोएब? बिल्कुल, हम कोशिश कर रहे हैं जिनसे हमारा राब्ता हो जाए और हम ज़रा इस मौसम से मुतालिक उनसे डिटेल से बात कर लें कि सबसे पहले बारिश कहाँ होने वाली है, कौन से ऐसे शहर है, कौन से ऐसे इलाके जहाँ पर मौसम सबसे पहले तब्दील होगा। रमज़ान अच्छा गुजर जाए, रोज़े अच्छे गुजर जाए, यही हमारी दुआ भी है। अल्लाह एक तो ज़रा हिम्मत भी दे। तो गर्म मौसम में रोज़ा रखना थोड़ा मुश्किल ज़रूर है, लेकिन एटलीस्ट लास्ट ईयर की निस्बत इस साल अभी बेहतरी है। वैसे आपकी हिम्मत को कल क्या हो गया था? मेरी हिम्मत कल जवाब दे गई। चले इससे पहले कि बहुत सारे लोगों की हिम्मत जवाब दे जाए, जरा महर साहबजादा खान साहब डीजी मेट हैं, उनसे बात कर लेते हैं कि कैसा रहने वाला है आज का मौसम और आने वाले दिनों में मुख्तलिफ शहरों में मौसम कैसा रहेगा, क्या बारिश एक्सपेक्टेड है या नहीं। महर साहबजादा खान साहब जरा बताइएगा, सबसे पहले तो रमजान मुबारक आपको, फरमाइएगा कि कैसा रहेगा मौसम और क्या वाकई गर्मी मजीद बढ़ेगी? थैंक यू। अभी तक तो जो मौसम के बारे में है, मौसम ने आपने देखा होगा कि इस दफ़ा एबनॉर्मल वेदर पैटर्न जा रहा है। यानी मार्च में भी टेम्परेचर काफ़ी ज़्यादा थे, लेकिन अभी कुछ दिन तक आपको ये शिद्दत जो है बर्दाश्त करनी पड़ेगी। इसमें यह है कि जी थोड़ा सा और भी टेम्परेचर तो वैसे ही कई जगहों पे 45, जैसे नवाबशाह है वो 45 भी क्रॉस कर गया हुआ है, और कई अक्सर शहर जो हैं हमारे पंजाब के या सिंध के वो 40 से तो ऊपर ही जा रहे हैं। तो लेकिन ये पैटर्न अभी तक चलेगा, आज भी इसी तरह ही वेदर रहेगा, कोई इसमें तब्दीली का इम्कान नहीं है। धूप होगी, गर्मी होगी, कहीं पे लो भी चलेगी और शाम को फिर थोड़ा सा हो तो जाता है, लेकिन चूंकि दिन का टेम्परेचर काफी ज्यादा होता है, लिहाजा ये अभी तक चलता रहेगा वेदर। अगर बारिशों की बात की जाए, तो अभी तक यानी आप कह लें कि जी आज 5 तारीख है, बल्कि 15 तक भी अभी तक कोई बारिश नजर नहीं आती। जो हमारे मॉडल्स हैं उनमें ऐसी कोई नहीं चीज। 15 तारीख तक नजर नहीं आती या 15वें रोजे तक नजर नहीं आ रही बारिश? आप कह लें कि 15वां रोजा भी आज तीसरा है, 15वें तक तो कोई नहीं है। उसके बाद शायद अप्रैल के आखिरी हफ्ता जो है ना, आखिरी 10 दिन बल्कि, वो लगता है कि इंशाल्लाह अच्छे गुजरेंगे। उन दिनों में बारिशें भी हैं, मई में भी को थोड़ा सा मॉडल जो है वो बता रहे हैं, लेकिन अभी तक ये है अगले 10 दिन या आप कह लें कि 15वें रोजे तक जो भी है इसी तरह चलेगा मौसम। ठीक। अच्छा महर साहब एक बात और, बल्कि 2 बातें कर लेते हैं। एक कि अप्रैल के आगाज में नवाबशाह का आपने जिक्र किया, वहां पे 45 डिग्री सेंटीग्रेड है, क्या ये नॉर्मल है? दूसरी बात, क्या कराची में हीट वेव है इस वक्त? कराची में थोड़ा सा हीट वेव नहीं है, दरमियान में आई है, लेकिन कराची में टेम्परेचर जो है ना वो तकरीबन 36 या यहाँ तक जा रहा है, और सी ब्रीज चल रही है, तो वो नहीं है हीट वेव में नहीं है। बाकी मैं आपको बता दूं कि नवाबशाह का जो मैंने आपको अप्रैल के आगाज में 45 डिग्री नवाबशाह का अप्रैल के आगाज में नॉर्मल है? हर साल ऐसा होता है या इस साल आपको लगता है कि नहीं पहले से फर्क है? ये मार्च के महीने, मार्च के आखिरी दिनों में 46 डिग्री सेंटीग्रेड था, जो कि अब नॉर्मल था टेम्परेचर, यानी पहले इतना कभी मार्च के महीने में नहीं गया था। तो ये टेम्परेचर जो है वो जो है मार्च के महीने में था। मार्च के महीने में कराची में 43 डिग्री सेंटीग्रेड भी गया है, जो भी एक रिकॉर्ड ब्रेक हुआ है। तो इस तरह कई जगहों के टेम्परेचर हैं जो जिनके रिकॉर्ड ब्रेक हुए थे मार्च के महीने में भी, और अभी अप्रैल चल रहा है, तो अप्रैल के चूंकि टेम्परेचर वैसे नॉर्मली आखिरी दिनों में ज्यादा होते हैं, तो अभी तक अप्रैल का रिकॉर्ड नहीं है कि जी मैं कहूँ कि जी अप्रैल का रिकॉर्ड टूट गया। तो अप्रैल अभी वो
इस लिहाज से टेम्परेचर के हिसाब से जो है ना वो टेम्परेचर 44-45 तो जा रहा है, लेकिन वो रिकॉर्ड वाला नहीं है अभी। अच्छा मार साहब जरा लास्टली आपसे ये जानना चाहेंगे कि फर्स्ट ऑफ ऑल तो ये बता दीजिए कि डेफिनेटली मुल्क के तूलो अर्ज में मुसलमान जो हैं वो रोजा रख रहे हैं, कुछ एहतियाती तदाबीर अगर आप यहाँ पर सजेस्ट करना चाहें, और साथ ही साथ ये कि कुछ फसलें जो इस वक्त काश्त की जा रही हैं कि उनके हवाले से ये मौसम कैसा रहने वाला है? रोजे में तो देखें जी, गर्मी की शिद्दत से आप बाहर निकलते हैं तो डिहाइड्रेशन का खतरा होता है कि जी आपको पसीना आएगा या इस तरह की होगी, तो ये है कि जी थोड़ा सा घरों के अंदर ही रहें या ऑफिस के अंदर ही रहें। तो बाकी जो फसलें खास तौर पे गंदम की फसल इस वक्त तैयार हो चुकी है, तो मेरी एडवाइस तो जो है वो मेरे किसान भाइयों को ये है कि जी वो 20 अप्रैल जो है उससे पहले अगर हो सके तो कर ले खत्म, वरना उसके बाद को थोड़ा सा होगा वेदर जिसमें थोड़ी सी फिर बारिश की वजह से किसानों को तकलीफ तो होती है कि उठाने में, फसल उठाने में या गंदम को जो थ्रेश करने में, तो ये चीज़ है कि ये किसानों के लिए एडवाइस है। ठीक, बहुत शुक्रिया आपका रेजिमेंट माहर साहबजादा खान साहब हमारे साथ मौजूद थे और बात के मुल्क के तूलो अर्ज में मौसम कैसा रहने वाला है, और इसके साथ साथ जो रोज़ेदार हैं कोशिश करें, क्योंकि डेफिनेटली रोज़े की हालत में आप पानी का इस्तेमाल तो कतई नहीं कर सकते, लिहाजा बेहतर यही होगा कि जो आपके औकात कार हैं ऑफिस की कोशिश करें कि जब तक आपकी कोई ज़रूरी मीटिंग नहीं है तो लिहाजा गैर ज़रूरी मीटिंग से इज्तनाब करें और रोज़े की हालत में ऑफिस में रहें, और अगर जो वर्क फ्रॉम होम से हैं उनके लिए तो फिर क्या ही बात है। आपने कहा पानी का इस्तेमाल नहीं कर सकते, मैं कहता हूँ पानी का इस्तेमाल कर सकते हैं, मतलब ठंडा वो अच्छा पानी, हाँ पानी की छींटे भी डाले जा सकते हैं, और ये भी तो पॉसिबल है कि आप गर्म तौलिया जो है वो सर पर रख सकते हैं। गर्म तौलिया मत रखें मेरा ख्याल है। सॉरी, ठंडा तौलिया जो है वो आप अपने सर पर रख सकते हैं। ये सुबह रोजा लग रहा है, रोजा लग रहा है, तो जनाब वो तौलिया स्पेशली सर पे या गर्दन पे बैक साइड रखते हैं तो खासी बचत हो जाती है। अब चूंकि हम बात करें गर्मी की, बात हम रोजे की कर रहे हैं, तो जो रोजे का दौरानी है थोड़ी सी बात हम उसकी भी कर लेते हैं। इस्लामाबाद की बहुत तेज नहीं हो गया, बहुत तेज हो गया है, अब ठीक है, हो जाता है, गर्मी का मौसम है तो हो जाता है। अच्छा, रोजे के दौरानी की बात करते हैं, इस्लामाबाद की बात करते हैं। आज जो अफ्तार का वक्त है वो 6:36 है इस्लामाबाद में, और कल जो सहर का वक्त है यानी वो इंतहाई सहर है वो 4:24 है फ़िक़्ह हनफिया के मुताबिक, और फ़िक़्ह जाफ़री के मुताबिक 4:17। इसी तरह आज अफ्तार फ़िक़्ह जाफ़री के मुताबिक 4:46 है। ये हम कोशिश करेंगे रोज़ाना की बुनियाद पर आपको हम ये टाइम भी बताएं, और इसके साथ क्यों ना जो दीगर तमाम ममालिक है उसका जिक्र भी हम करें जरिए। बिल्कुल, कि वहाँ पर इस वक्त जो रोज़ादार हैं उनके लिए उनके ममालिक में दौरानिया कितना है, पाकिस्तान में कितना है, कितने घंटे जो है मुसलमान जो हैं वो भूख और प्यास की हालत में अपने रब के हुजूर इबादत में मशगूल होते हैं। तो दुनिया भर के मुसलमानों के लिए माह सयाम का दौरानिया हर एतबार से थोड़ा सा मुख्तलिफ है। कहाँ पर रोज़ा 19 घंटे का है और कहाँ महज 11 घंटे का। इस हवाले से सुबह पाकिस्तान एक स्पेशल रिपोर्ट आपके लिए तैयार की है, आइए देखते हैं। दुनिया के मुख्तलिफ ममालिक के जिग्राफियाई महले वकू की वजह से रोजे का दौरानिया मुख्तलिफ होता है। तवील दौरानिया की बात की जाए तो रमाबर्स सबसे ज्यादा ग्रीनलैंड में 19 घंटे 57 मिनट का है, स्वीडन में 18 घंटे 58 मिनट और पोलैंड में 18 घंटे 30 मिनट का रोजा होगा। आइसलैंड में 16 घंटे 50 मिनट, जबकि पोलैंड लंदन में रोजे का दौरानिया 15 घंटे है। पेरिस में सहर और इफ्तार के दौरान 16 से 17 घंटे का दौरानिया बनता है। तुर्की के शहर अनकरा और अमरीकी रियासत वाशिंगटन में आबाद मुसलमानों को 15 से 16 घंटे रोजा रखना है। सऊदी अरब समेत मिडल ईस्ट में रोजे का दौरानिया 15 घंटों पर मुश्तमिल है। पाकिस्तान में दारुल हुकूमत इस्लामाबाद के वक्त के मुताबिक रोजा लगभग 14 घंटे का है, जिसका दौरानिया हर दिन तलुए आफ्ताब के जल्दी होने और गरूब आफ्ताब में तखीर की वजह से और फिक्के के हिसाब से मुख्तलिफ होगा। सबसे कम दौरानिया का रोजा 11 घंटे का है, जो साउथ अफ्रीका में बसने वाले मुसलमान रखेंगे, और इसके अलावा न्यूजीलैंड जहां रोजा तकरीबन 11 घंटे 20 मिनट का है। कम दौरानिया वाले मुमालिक में जिम्बाब्वे और यूरागोई भी शामिल है। जोहानिसबर्ग चलें इस रमजान? मुझे तो लग रहा है कि जितने मजे के रोजे वहां पर हो रहे हैं ना, मेरे ख्याल से बेहतरीन तरीके से सब लोग एंजॉय कर रहे हैं। और मैं साथ ही साथ ये भी कहूंगी कि इस वक्त पाकिस्तान में जो रोजे का दौरानिया है वो तकरीबन 14 घंटे बताया जा रहा है। वो 14 घंटे में इस एतबार से करें क्योंकि है तो कहीं शहरों में 13 घंटे 29 सेकंड, कहीं पर 13 घंटे 26, तो कहीं पर 13 39, तो ये तकरीबन जो एक साइकिल है ये रोजाना के एतबार से 14 घंटे का बन जाता है। इसीलिए पाकिस्तान में लोग कहते हैं कि कराची वालों का रोजा थोड़ा छोटा होता है। छोटा होता है? हाँ। वो कैसे? वही तो वो तो हमारे बाद
طلوع آفتاب اور غروب آفتاب کا جو ٹائم ہے وہ تھوڑا سا ڈفرینس ہے نا. اچھا نہیں وہ تو مجھے معلوم ہے. اچھا میں اس اعتبار سے دیکھ رہی تھی کہ کل جب میں نے روزہ افطار کیا تو اس سے کوئی میں اپنے افطاری کا سامان اٹھا کے رکھ بھی آئی تھی کچن میں واپس, تو وہاں پہ اللہم انی لکا صمت پڑھا جا رہا تھا. نہیں یہاں پہ آپ جب روزہ صبح رکھ لیتے ہیں تو کراچی میں بھی سحری کی تیاری ہو رہی ہوتی ہے. اچھا اس لیے جو صبح کا وقت ہے نہیں سحر کا وقت ہے وہاں پہ خاصا ڈفرینٹ ہے. چلیں آگے بڑھتے ہیں جناب. ماہ رمضان کی جس طرح ہم بات کر رہے ہیں, عبادات کی بات کر رہے ہیں, رحمتیں سمیٹنے کی بات کر رہے ہیں, وہیں پر خریداری کی بات بھی ہم کرتے ہیں. بازاروں میں کیا سچویشن اور دکاندار کتنی عبادت میں مشغول ہیں, ذرا یہ بھی جان لیتے ہیں. ہم ذرا یوٹیلیٹی سٹورز کی بات بھی کر لیتے ہیں کیونکہ ذرا وہاں پر اشیاء خوراک میں سبسڈی دی جاتی ہے. ہر رمضان ہم دیکھتے ہیں خاصا اس میں پھر رش بھی ہوتا ہے, لوگوں کی کوشش ہوتی ہے کہ وہ اسپیشلی وہ 5 چیزیں ہیں, آٹا چاول چینی دالیں, لیکن اس سال تھوڑا ڈفرینٹ معاملہ تھا. بٹ کیا معاملہ ہے اس پر ذرا سمجھنے کی کوشش کرتے ہیں. ہمارے نمائندے حسن طارق بٹ نے ہمیں جوائن کیے. حسن گڈ مارننگ, تھوڑا پلیز بتائیے گا یوٹیلیٹی سٹورز پر اس رمضان کیا سچویشن رہی؟ جی بالکل, فرسٹ آف آل تو گڈ مارننگ ٹو یو ٹو. یوٹیلیٹی اسٹور پہ ہم بات کریں گے, مگر پہلے میں تھوڑا سا کہنا چاہوں گا کہ آئی فاؤنڈ اٹ ریئلی انٹرسٹنگ کہ آپ کہ یو آر ٹاکنگ اباؤٹ 13-14 گھنٹے کا روزہ, اینڈ یٹ آئی ایم آلریڈی تھنکنگ کہ 13-14 گھنٹے میرے کیسے پورے ہوں گے. اینی ہاؤ یو نو آن ود دا یوٹیلیٹی اسٹور تھنگ. تقریب آلموسٹ 8 ارب کا جو ہے وہ اس سال یوٹیلیٹی اسٹورز کے لیے بلکہ پورے پاکستان کے لیے رمضان جو ریلیف پیکج ہے وہ دیا گیا ہے, جو ملکی تاریخ میں سب سے زیادہ ہے. عمومی طور پہ دیکھا گیا تھا کہ 2 ارب 3 ارب کا دیا جاتا تھا, مگر اس دفعہ ایک ہسٹورک اس کے اندر جو ہے وہ جمپ ہے تقریباً 8 ارب کا, اور اس کے اندر جو 19 اشیاء ہیں ان کی قیمتوں پہ جو ہے وہ سبسڈی دی جائے گی. میں یہاں پر یہ بازور کرنا چاہوں گا کہ تھرو جو ہمارے تقریباً یوٹیلیٹی سٹورز کی جو فرینچائزز ہیں, جو ان کے سب آفیسز ہیں, ان کو ملا کے تقریباً 6000 سے زیادہ یہ آؤٹ لیٹس ہیں جہاں پر جو ہے وہ یہ سبسڈی دی جا رہی ہے. اور اس میں 19 اشیاء کے اوپر جو ہے وہ اپ ٹو 25% تک جو ہے وہ ڈسکاؤنٹ اویلیبل ہے. اور سب سے بڑی جو اس کے اندر جو سیگمنٹ ہے, جو حصہ ہے تقریباً 4.5 ارب کا, وہ تقریباً آئل کی پرچیز کے اوپر ہے. اور یہی وجہ ہے کہ یوٹیلیٹی سٹورز کے اوپر اس وقت جو آئل مارکیٹ کے مقابلے میں 150 سے 160 روپے جو ہے وہ فی لیٹر کم جو ہے وہ پرائس کے اوپر دستیاب ہے. اور اور سب سے زیادہ جو اچھی بات یہ ہے کہ ہم نے دیکھا کہ جس طرح مہنگائی چلی ہے انٹرنیشنل لیول کے اوپر, ایک ویو آئی اور اس سے جو ہے وہ سپلائی چین ڈسٹرب ہوئی, کھانے پینے کی اشیاء میں توانائی کی تمام چیزوں کی جو قیمتوں میں جمپ آئی, اور اسی کو مد نظر رکھتے ہوئے جو ہے وہ یہ جو ہے وہ اپنا پیکج دیا گیا ہے. اور اس کا بینیفٹ بھی عام آدمی کو یہ ہوگا کہ سبسڈی تو دے دی گئی ہے, لیکن کوالٹی کیا ہے اشیاء خورنوشت کی؟ شہریوں سے آپ کی بات چیت ہو سکی, وہ کیا بتا رہے ہیں کہ پیسے تو کم کر دیے گئے, نرخوں میں بھی کمی کر دی گئی, لیکن کوالٹی پہ تو کمپرومائز نہیں کیا گیا. جی یہ آپ نے بڑا اچھا کوشچن کیا ہے. عمومی طور پر کمپلینٹس بھی یہی آتی ہیں کہ یوٹیلیٹی سٹورز کے اوپر اس قسم کی جہاں پر بلک میں چیزیں پرچیز ہو رہی ہوتی ہیں, بلک کے اندر جو ہیں وہ سیل ہو رہی ہوتی ہیں, تو ایک عمومی طور پر یہ امکانات ہوتے ہیں کہ جو معیار ہے اس کے اوپر جو ہے وہ کمپرومائزز ہوتے ہیں. مگر اس دفعہ بھی ہم نے لاسٹ ایئر بھی ہم نے یہ بات دیکھی تھی, اس دفعہ بھی جو ہے وہ خصوصی طور پہ یوٹیلیٹی سٹورز کی جو ٹیم ہے, کہ جو مختلف ٹیمز ہیں ان کو تشکیل دیا گیا ہے, جو جگہ جگہ جا کے اسپاٹس کے اوپر چھاپے بھی مار رہی ہیں. اور مقصد یہی ہے کہ جو کوانٹٹی جو یہاں پر بیچی جا رہی ہے, جو اشیاء بیچی جا رہی ہیں, ان کی کوانٹٹی اور کوالٹی جو ہے وہ اس کا جو چیک ہے وہ مکمل رکھا جا سکے. جی ٹھیک حسن, ایک بات اور بھی, لاسٹ ایئر ہم نے دیکھا کہ چینی کی وجہ سے نہیں, اس کی جو پرائس مارکیٹ میں زیادہ تھی, لوگ یوٹیلیٹی سٹورز کا رخ کرتے تھے, لیکن اس میں پھر یوٹیلیٹی سٹورز والے یہ کہتے تھے کہ اگر آپ باقی سامان یہاں سے لیں گے تو ہم آپ کو چینی دیں گے, اور وہ بھی اس میں 2 کلو یا 4 کلو جو بھی اس وقت طے تھا. اب کیا اس سال بھی ایسا ہے؟ اور دوسری بات یہ کہ کیا یہ سبسڈی سب کے لیے, کوئی بھی جائے گا یوٹیلیٹی سٹور تو اس کو اسی نرخ پہ ملے گا, یا کہ یہ ٹارگیٹڈ سبسڈی ہے؟ دیکھیے جو آپ نے بڑا اچھا کوشچن کیا ہے, جو یوٹیلیٹی سٹور کے اوپر دی جانے والی سبسڈی ہے اس سے ہر شخص جو ہے وہ مستفید ہو سکتا ہے. یہ ان 2 کروڑ خاندانوں کے علاوہ ہیں جو احساس راشن پروگرام سے مستفید ہو رہے ہیں. اس کے علاوہ ان کو 30% جو سبسڈی مل رہی ہے وہ ایک سیپریٹ سبجیکٹ ہے. یہ جو سبسڈی ہے یہ اوپن سبسڈی ہوتی ہے. کوئی بھی شخص جا کے رمضان کے دوران جب وہ یوٹیلیٹی سٹور کے اوپر جائے گا تو ان اشیاء کو جب وہ خریدے گا تو آلریڈی وہ پرائس وہ ایڈجسٹ ہو چکی ہوتی ہے, جو
सब्सिडी उनको जो है वो प्रोवाइड की है। अगर हम मोटे मोटे फिगर्स की बात करें तो ऑयल के ऊपर इट्स ऑलमोस्ट 4.5 बिलियन, इसी तरह आटे की कीमत के ऊपर जो है वो तकरीबन 2.5 अरब की सब्सिडी दी गई है, जिसकी वजह से हम देख रहे हैं कि जो 10 किलो का थैला है वो तकरीबन 375 पौने 400 रुपए का जो है ड्यूटी स्टोर के ऊपर अवेलेबल है। अगर हम ऑयल की बात करें, ऑयल जो है वो मार्केट के मुकाबले में 150 से 160 रुपए सस्ता ड्यूटी स्टोर के ऊपर अवेलेबल है। तो ये वो सब्सिडी है, ये क्रॉस द बोर्ड है, इससे कोई भी मुस्तफीद हो सकता है। जी चलिए, ये तो बहुत अच्छी बात है कि अवाम को सब्सिडी प्रोवाइड की जा रही है और अवाम इस पर, अगर अवाम खुश है तो डेफिनेटली मुल्क का हर एक शहरी खुश होगा। हसन तारिक, आपसे बस जाते जाते यही कहेंगे कि मौसम की सख्ती है, फील्ड में आप मौजूद हैं, रोजादार हैं और अल्लाह ताला आपको मजीद हिम्मत और हौसला ठंडा तौलिया लेके आपने रखना है सर के ऊपर रखना। और कोशिश करेंगे कि आज हमने यूटिलिटी बाजार से आपको चेज किया, कोशिश करेंगे कि कल हम आपको फलों और सब्जियों के किसी बाजार में पाएं ताकि सुबह पाकिस्तान के साथ ये जो आपकी गुफ्तगू है ये जरा चलती रहे। Have a good day ahead. आगे बढ़ते जनाब, जरा खजूर कहते हैं जिससे आप रोज़ा अफ्तार करते हैं, तो खजूर की जब हम बात करेंगे तो कोयटा आपको लेकर चलते हैं, जहाँ पर मार्केट तो सजती है वहाँ पर खजूर की, लेकिन वहाँ पर खजूर बहुत से अजला से आती है, पंजगूर से भी आती है, केट से, तुरबत से आती है, बड़ी मशहूर खजूर है, उसकी ख़रीदारी में इजाफा पूरे मुल्क में सप्लाई की जाती है। अब ये खजूर की सप्लाई तो हो रही है वहाँ से, लेकिन इसकी अफादियत और इसकी अहमियत, इसके बारे में हम आज रिपोर्ट आपको दिखाएंगे कोयटा से शहबाज खान काकड़ की। इफ्तार के वक्त हर दस्तरखान पर खजूर एक लाजमी जुज़ है, इसलिए माह रमज़ान में खजूर की मांग बढ़ जाती है। पाकिस्तान में इस्तेमाल होने वाली खजूर की 40% से ज़ायद पैदावार बलूचिस्तान के अजला केच और पंजगूर में होती है। खजूर बहुत अच्छा चीज़ है सर रमज़ान के लिए, और नबी पाक की सुन्नत भी है, और खजूर के बगैर अफ्तारी मुश्किल है सर। इन दिनों ईरान से लगभग 20,000 मन खजूर रोजाना बलूचिस्तान पहुंच रही है। ये सिलसिला हर साल रमज़ान के तीसरे हफ्ते तक जारी रहता है। पंजगूर की खजूर है और ईरानी भी पड़ा हुआ है। अभी तो रोजे का महीना है कि यार लोग खजूर खाते, 1 किलो 1 पाव लेते। मुख्तलिफ अकसाम की खजूरें 180 रुपए से 2600 रुपए फी किलो फरोख्त हो रही है। माह रमज़ान में खजूर से रोज़ा खोलना सुन्नत रसूलुल्लाह और अफादियत से भरपूर भी है। शहबाज खान काकड़, PTV न्यूज़, कोयटा। चलें जी, तो हमने कोयटा से रिपोर्ट आपके साथ शेयर की, और जब बात खजूर की हो रही है तो थोड़ा सा उसकी हम अफादियत पे और बात कर लेते हैं कि खजूर खाने से क्या क्या फ़ायदा होता है। एक तो ये कि जनाब आपका शुगर लेवल अच्छा रहता है, इसलिए मैं तो सहरी के वक्त भी खजूर खाता हूँ। अच्छा, या मैंने उस दिन मैं तो सहरी के वक्त भी इतनी थोड़ी सी खाती हूँ। नहीं, मैं तो 4, 5, 6 सुबह सहरी के वक्त भी खाता हूँ। वैसे कहते हैं 6 खजूरें जो हैं उसका मतलब इट्स अ कंप्लीट मील। आपको याद है मैं उस दिन एक न्यूट्रिशन से बात भी की थी इस पर, तो 6 खजूरें कंप्लीट मील है। अच्छा, खजूर खाने से एक तो फाइबर कंटेंट आपको अच्छा मिल रहा है, यानी कि आपका जो डाइजेस्टिव सिस्टम है वो खासा बेहतर रहेगा। पोटेशियम है, कैल्शियम है, एंटीऑक्सीडेंट्स हैं, यानी पोटेशियम कैल्शियम की वजह से तो आपकी हड्डियां बेहतर रहेंगी। तो ओवरऑल कहते हैं क्रोनिक जो डिजीज हैं उससे भी आप बचे रहते हैं अगर आपने खजूर का इस्तेमाल ज़्यादा से ज़्यादा किया है। अब ये तो उन्होंने बता दिया कि खजूर का इस्तेमाल हमने कैसे कैसे करना है, सॉरी आई मीन कितना इंपॉर्टेंट होता है। जरा इस्तेमाल की तरफ भी आते हैं कि खजूर को आप कितनी डिफरेंट शेड्स में जो है वो खा सकते हैं। एक तो खजूर मिलाई आप लोगों ने बहुत ज़्यादा देखी होगी, उसका जायका भी बहुत मज़ेदार होता है। ऐसी बातें नहीं करनी चाहिए। खजूर में बादाम डालकर भी आप खजूर को बहुत अच्छे तरीके से एंजॉय कर सकते हैं। मजे की बात बताऊं, खजूर में आप आइसक्रीम डालकर ट्राई करें, वो भी इंतहाई लजीज होती है। एक और हाँ। खजूर के अंदर आप बादाम डालें, उसके अंदर क्रीम डालें, ऊपर खोपरा लगाएं। वाओ, ये देखिए हम कितनी अच्छी टिप्स दे रहे हैं। एक और भी है, चॉकलेट डाल के भी आप खाएं। यस, खजूर में स्ट्रॉबेरी भी मैंने अक्सर लोगों को डालते हुए देखा है, तो डिफरेंट फ्लेवर है। और आप इसको जब मिक्स एंड मैच के साथ ट्राई करेंगे ना, तो ये बिलीव मी आप लोगों की अफ्तारी में मजीद 4 चांद लग जाएगी। क्योंकि बच्चे अमूमन खजूर बहुत कम खाते हैं, उनकी जरा जो नजर होती है ना वो पकौड़ों की प्लेट पर होती है, वो फ्रूट चाट पर होती है, वो चना चाट पर होती है, तो खजूर को जरा वो माइनस कर देते हैं अफ्तारी से। अगर इस तरह के इंग्रेडिएंट्स के साथ आप लोग फ्रूट को जो है वो ट्राई करेंगे तो मेरे ख्याल से जो बच्चों को है ना वो बड़ा कैच करेगी खजूर। नहीं, हमारी तरफ तो भाई पकौड़े बनते ही नहीं है, इसलिए अच्छा, बच्चे पकौड़े नहीं बनते ही नहीं है, पकौड़े बनते ही नहीं है। ये पता नहीं कौन से प्लैनेट से आए जिनके घर में खाना बिल्कुल फीका बनता है, ठीक है, और अफ्तार के वक्त पकौड़े होते नहीं हैं। तो मेरे ख्याल से इनका भी हमें ना कहीं से जायजा, इन पर भी रिपोर्ट एक तैयार करनी पड़ेगी। अच्छा, उस दिन मेरी वाइफ ने ना पहले जब रोजा था तो उन्होंने कहा कि चले ऐसा करते हैं आज कुछ बना लेते हैं। उन्होंने कोई वोंग टोंग, एक वो है चाइनीज उनका कोई रेसिपी जिसको, अच्छा वोंग टोंग एक रेसिपी का नाम है? वोंग टोंग क्या है वो, कुछ है ना, मुझे मैं तो पहली दफा हाँ, वोंग टोंग है, एक रेसिपी है, उससे वो बनते हैं, वो फ्राई होते हैं, उसके अंदर चिकन का कीमा उसने फिल किया। तो मैंने वो सिर्फ एक लिया, वो भी आधा खाया। मैंने कहा कल नहीं बनाना तुमने, फ्राई आइटम कोई नहीं बनेगा। तो वो उसे पता है फ्राई आइटम। फिर आप वेट गेन कैसे करेंगे? उस दिन हमने आपके लिए कल यहाँ पर मैं फिटनेस एक्सपर्ट बुलवाया, लेकिन आपकी तबीयत बिल्कुल ठीक नहीं थी,
ठीक है ना, देखिए तो वेट गेन करना है, कोलेस्ट्रॉल नहीं बढ़ाना, कोलेस्ट्रॉल नहीं बढ़ाना है, लेकिन अगर आप इस तरह से चलेंगे तो कुछ फैट्स ऐसे होते हैं जो जिंदगी के लिए, आपकी बॉडी के लिए बहुत ज्यादा जरूरी होते हैं। एक्सेसिव यूज ऑफ फैट जो उसमें है पकौड़े बिल्कुल वो नहीं आते, आपके लिए- नहीं पकौड़े बिल्कुल नहीं आते उसमें, नो पकौड़ा। इस पर चले हम एक काम करेंगे जरा, किसी दिन सेगमेंट करते हैं सिर्फ पकौड़ों के ऊपर, इंशाल्लाह, बिल्कुल करते हैं। कि 14 घंटे के रोजे के बाद जो आपने 14 पकौड़े खा लिए उससे आपके पेट पे क्या बिल्कुल। होता है। तो आज तो हमने Yes. जरा पकौड़े और खजूरों पे जरा खुलकर बात की, कल इंशाल्लाह दही के फवाइद जो हैं वो आपके साथ जरूर शेयर करेंगे, लेकिन उससे पहले कुछ ऐसे सियासी मामलात हैं कि जिनके सियासी नुकसानात भी हैं और सियासी फवाइद भी हैं मुख्तलिफ पार्टीज को। सुप्रीम कोर्ट में एक अहम दरखास्त है, स्पीकर की रूलिंग से मुतालिक नोटिस लिए जाने पर आज फिर से सुप्रीम कोर्ट में इस केस की समाअत होनी है। और गुज़िश्ता रोज हमने देखा कि सुप्रीम कोर्ट ने फुल कोर्ट तश्कील देने से मुतालिक पीपल्स पार्टी की इस्तदा को मुस्तरद करते हुए चीफ जस्टिस ने फारूक एच नाइक से सवाल किया कि आप इस बेंच पर मुकम्मल एतमाद नहीं तो बताएं, जिस पर पीपल्स पार्टी के वकील फारूक एच नाइक साहब ने जवाब दिया कि बेंच पर मुकम्मल एतमाद है, लिहाजा कार्रवाई शुरू की जाए। फिर हमने ये भी देखा कि 5 रुकनी बेंच के सरबराह चीफ जस्टिस उमरता बंदयाल साहब ने कहा कि आईनी मामला है, जल्दबाजी में फैसला अगर दे सकते तो दे देते, लेकिन देना नहीं चाह रहे, लिहाजा अदालती फैसले के मुस्तकबिल पर भी जो इस फैसले के असरात होंगे उसका जिक्र किया उन्होंने, कहा उसके असरात होंगे इस फैसले के, इसलिए जल्दबाजी नहीं कर सकते। अब दूसरे फरीक को सुनना इसलिए बहुत ज्यादा अहम हो चुका है, तो ये तो अदालती कार्रवाई, इससे मुताल्लिक भी बात करेंगे। लेकिन एक अपडेट ये भी है कि वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान ने निगरां वज़ीर-ए-आज़म के लिए साबिक चीफ जस्टिस गुलजार अहमद का नाम तजवीज़ किया है। और रहनुमा पीटीआई चौधरी फवाद हुसैन इन्होंने ट्वीट किया और कहा कि सदर मुमलिकत के खत के जवाब में इमरान खान ने तहरीक इंसाफ की कोर कमेटी से मुशावरत के बाद रिटायर्ड जस्टिस गुलजार अहमद का नाम बतौर निगरां वज़ीर-ए-आज़म जो है वो फॉर द इंटरिम सेटअप तजवीज़ किया है। आर्टिकल 224(1)(a) के तहत निगरां वज़ीर-ए-आज़म की तकर्रुरी के लिए मौजूद शख्स तजवीज़ करने के लिए वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान और साबिक कौमी असम्बली में कायदे हिज़्ब इख्तिलाफ मोहम्मद शहबाज शरीफ हैं, उनको यह ख़त लिखा है। और इस ख़त में कहा गया कौमी असम्बली की तहरीर के 3 दिन के अंदर अगर दोनों रहनुमा निगरां वज़ीर-ए-आज़म के लिए किसी नाम पर मुत्तफ़िक नहीं होते तो पार्लिमानी कमेटी को जो है वो नाम भिजवाया जाएगा, जिसकी तश्कील स्पीकर कौमी असम्बली फौरी तौर पर करेंगे। और 8 अरकान पर मुश्तमिल इस कमेटी में हुकूमत और अपोजिशन को यकसा नुमाइंदगी हासिल होगी। दूसरी तरफ शहबाज शरीफ साहब ने कहा है कि वो निगरां सेटअप के लिए मुशावरती अमल का हिस्सा नहीं बनेंगे। तो ये जो नहीं बनेंगे, ज़ाहिर है उनका इशारा है सुप्रीम कोर्ट के इस मामले की तरफ कि सुप्रीम कोर्ट से डिसीजन क्या आता है। तो एजाज हमारे नुमाइंदे हमें ज्वाइन किए, उनसे बात करेंगे। एजाज, 2 रोज तमाम निगाहें सुप्रीम कोर्ट की तरफ, आला अदलिया की तरफ, क्या एक्सपेक्ट किया जा रहा है, आज क्या होगा? फारूक एच नाइक अगर दलाइल मुकम्मल करते हैं तो क्या आज पीटीआई की तरफ से दलाइल का सिलसिला शुरू होगा? तो क्या हम उम्मीद रखेंगे दलाइल आज मुकम्मल हो जाएंगे, या क्या आपको लगता है कि नहीं अभी डिले आएगा? बिकॉज कल रिमार्क्स दिए भी गए कि अहम मामला है, जल्दबाजी नहीं कर सकते। ये ऐसा है कि फारूक एच नाइक के दलाइल तो ऑलमोस्ट मुकम्मल हैं। आज तो ये है मकबूम अली खान है, वो नून लीग के वकील है, वो दलाइल देंगे। इसके अलावा कामरान मुर्तज़ा है, JUIF के वकील हैं, वो दलाइल देंगे। रज़ा रब्बानी साहब हैं, वो पीपल्स पार्टी पार्लियामेंटेरियन के वकील है, वो दलाइल देंगे। तो ये एक, फिर उसके बाद जो है वो बाबर अवान है तहरीक इंसाफ की तरफ से, वो देंगे। अटॉर्नी जनरल साहब को नोटिस जारी हुआ है, वो भी ज़ाहिर है उनका एक मौक़िफ़ जो है वो तो बहुत ज़रूरी होगा अदालत के लिए सुनना, वो भी। तो ये काफ़ी अभी जो है वो लेंथी प्रोसेस है। और देखना ये है जैसे कि कल जस्टिस एजाजुल हसन की तरफ से भी ये रिमार्क सामने आए और चीफ जस्टिस साहब की तरफ से भी आए कि हम इसे फौरी तौर पर, ये नहीं है कि हम हवा में कोई फैसला दे देंगे, तमाम फरीकों को सुना जाएगा। अब देखना ये है कि आज इसीलिए अदालत ने 12 बजे इसकी समाअत रख ली। रूटीन में इसकी समाअत जो है वो पहले रेफरेंस की जगह ही से जो है समाअत के लिए मुकर्रर किया गया है, वो 1 बजे होती है, 1:15-1:30 बजे होती थी। आज इसलिए पहले रखा गया कि इसको मुकम्मल करने की कोशिश की जाए। कल अदालत ने तमाम जो फरीक थे उनके वकीलों से ये भी इस्तफसार किया कि वो कितना वक्त लेंगे, लेकिन वक्त जो बताया जाता है ज़ाहिर है वो तो अपने दलाइल के हिसाब से वक्त बताते हैं, लेकिन जब क्वेरीज अदालत की तरफ से उठती हैं तो फिर उसमें भी वक्त लग जाता है। अब आज का दिन बहुत क्रूशियल है और तवक्को की जा रही है कि आज या कल, आज अगर दलाइल काफ़ी मुकम्मल हो जाते हैं, बज़ाहिर ये जो है वो नहीं लग रहा, क्योंकि 5-7 फरीक हैं इसमें, जैसे मैंने आपको बताया है। फिर उसके बाद ये है कि एडवोकेट जनरल्स हैं, उनको भी ज़ाहिर सुना जाएगा। तो इसमें जो समाअत है, कार्रवाई का सिलसिला सुप्रीम कोर्ट की जानिब से क्या वक्त मुकर्रर किया गया है? जी, आज 12 बजे का दिन 12 बजे का कहा गया है और 12 बजे तकरीबन इसकी समाअत शुरू होगी। और ये है कि क्योंकि रमज़ान है तो वो अदालत का भी ये ख्याल होता है कि 3-3.5 घंटे से ज़्यादा फिर जो है वो ज़ाहिर है एक ह्यूमन एंगल भी है कि
اس سے زیادہ ججز کا بھی بینچ میں بیٹھنا جو ہے وہ اتنا نہیں ہوتا کہ وہ ون گو میں زیادہ سے زیادہ 2.5-3 گھنٹے ہی سماعت کر سکتے ہیں. ٹھیک، بہت شکریہ آپ کا اعجاز ہمیں رپورٹ کرنے کے لیے اس اہم معاملے کے حوالے سے، کیونکہ ڈیفینیٹلی اگر سیاسی منظرنامے سے دوڑائیں تو وہاں پر گوں مگوں کی کیفیت اس وقت جو ہے وہ دو چار ہے، لہٰذا اپوزیشن جماعتیں ہوں یا پھر وزیر اعظم پاکستان عمران خان صاحب، ان کے لیے گئے فیصلے کے حوالے سے سب کی نگاہیں اس وقت موجودہ سیٹ اپ کی طرف ہیں. بالکل ایسے ہی ہے. بڑھتے ہیں آگے، کچھ اور خبریں شامل کریں گے، کچھ اور شخصیات جن کو ذرا یاد کرتے ہیں. محصور کن آواز کے مالک، قوالی کی دنیا کے بے تاج بادشاہ، جن کا منفرد انداز تھا اپنے کلام میں، اور اسی وجہ سے وجہ طاری کر دینے کی جو صلاحیت تھی وہ خاصی مختلف تھی. حاجی غلام فرید صابری صاحب کی ہم بات کر رہے ہیں، جن کو مداحوں سے بچھڑے 28 برس بیت گئے. تو پاکستانی قوالی کے فن کو بامی عروج تک پہنچانے والے استاد غلام فرید صابری کی فنی خدمات پر صبح پاکستان ایک رپورٹ تیار کی ہے، آئیے آپ سے شیئر کرتے ہیں. کوئی نہیں ہے تیرے سوا، میں بن کے سوالی آیا ہوں، میں بن کے سوالی آیا ہوں، میرا کوئی نہیں ہے تیرے سوا. قوالی کی دنیا میں بتاج بادشاہ اور عہد ساز شخصیت غلام فرید صابری نے اپنے والد عنایت صابری سے قوالی کی تعلیم حاصل کی. سن 70 اور 80 کی دہائی ان کے عروج کا سنہری دور تھا. غلام فرید صابری اور ان کے بھائی مقبول صابری جب کلام پیش کرتے تو سامعین پر وجد طاری کر دیتے. وہ نعتیہ قوالی میں اپنا ثانی نہیں رکھتے تھے. ان کی قوالی بھرد و زولی میری یا محمد نے ان کو شہرت کی بلندیوں پر پہنچا دیا. استاد غلام فرید صابری کی قوالیاں پاکستانی اور بھارتی فلموں کا حصہ بھی بنی. تاجدار حرم، سرے لامکان سے طلب ہوئی اور اس جیسی دیگر کئی مقبول قوالیوں سے لوگوں کو جھومنے پر مجبور کر دینے والے غلام فرید صابری نہ صرف پاکستان کے مقبول ترین قوال تھے بلکہ دنیا بھر میں کروڑوں دلوں کی بھارتی پنجاب میں 1930 میں پیدا ہونے والے غلام فرید صابری 5 اپریل 1994 کو دل کی دھڑکن بند ہونے پر اپنے حال کے حقیقی سے جا ملے. ان کے پڑھے ہوئے کلام آج بھی لوگوں پر وجد طاری کر دیتے ہیں. خوبصورت آواز، اور بے شک آپ دنیا میں نہیں ہیں لیکن آپ کی آواز، یہ قوالیاں، یہ قول و فعل رہتی دنیا تک یاد رکھے جائیں گے اور آپ کے مداح ڈیفینیٹلی آپ کو کبھی نہ بھول پائیں گے. اسی طرح سے ایک اور شخصیت کا ذکر کرتے ہیں انتہائی دکھ کے ساتھ. عالمی شہرت یافتہ پاکستانی کوہ پیما لٹل کریم طویل علالت کے بعد انتقال کر گئے ہیں. انا للہ و انا الیہ راجعون. ان کی عمر 72 برس بتائی جاتی ہے اور یہ بھی کہا جاتا ہے کہ لٹل کریم کی زندگی جو ہے وہ مختلف قسم کے جو معاملات ہیں یا پھر جو یوں کہہ لیجیے انٹرسٹنگ سٹوریز، اور ایک چھوٹی سی عمر سے کس طرح سے وہ زندگی میں آگے بڑھے، جس طرح سے نام کمایا، اس پر بھی ہم نے ایک رپورٹ تیار کی ہے، آئیے آپ کو دکھاتے ہیں. پہاڑی چوٹیوں کے دامن میں جنون کی کیفیت میں جھومنے والا پہاڑوں کا عاشق عبدالکریم عرف لٹل کریم ہے. لٹل کریم 72 سال قبل ضلع گانچہ کے حسین وادی ہوشے میں پیدا ہوئے. بچپن سے ہی پہاڑوں پر چڑھنے کا شوق لٹل کریم کو 8000 میٹر بلند چوٹی براڈ پیک پر لے گیا، جہاں انہوں نے پورٹر کی حیثیت سے کام کیا. کم عمر اور چھوٹے قد کی وجہ سے عبدالکریم لٹل کریم کے نام سے دنیا میں مشہور ہو گیا. لٹل کریم نے بغیر آکسیجن کئی چوٹیوں کو سر کی. خدمات کے اعتراف میں یورپ میں ان کی زندگی پر 3 سے زائد دستاویزی فلمیں بنائی گئی. 1985 میں کریم اور 1997 میں مسٹر کریم کے نام سے فلمیں منظر عام پر آئی. لٹل کریم نے 8035 میٹر گشابروم 2 بغیر آکسیجن سر کر کے عالمی سطح پر شہرت حاصل کی. انڈسٹری کے لیے اسپیشلی ماؤنٹیننگ کے اندر، ٹورزم کے اندر وہ نام ہے جو صدیوں تک یاد رکھا جائے گا. 2 سال قبل لٹل کریم فرانس میں دنیائی فٹ بال کے مشہور کھلاڑی
क्रिस्टियानो रोनाल्डो से मुलाकात की। इस मौके पर लिटिल करीम को अपना शर्ट तोहफा दिया। लिटिल करीम गुज़श्ता कई अरसे से जिगर के अर्जे में मुब्तला थे। मुख्तलिफ अस्पतालों में इलाज जारी रहा और अलल सुबह CMH रावलपिंडी में खालिक हकीकी से जा मिले। मोहम्मद अली आलम, PTV न्यूज़, गांचे। ज़बरदस्त एक रिपोर्ट हमने आपको दिखाई जा रहा है, हम याद कर रहे हैं उनको और आगे बढ़ते हैं, कुछ और ख़बरें शेयर करते हैं और आपको लेकर चलते हैं न्यूयॉर्क मैनहट्टन टाइम्स स्क्वायर, क्योंकि यहाँ पर हज़ारों मुसलमानों ने ना सिर्फ अपना रोज़ा अफ्तार किया बल्कि यहाँ पर पहली बार तरावी का एहतमाम किया गया और इस तरावी के इस माहौल को सोशल मीडिया के ज़रिए पूरी दुनिया तक पहुँचाया गया, लाइव टेलीकास्ट किया गया इसको सोशल मीडिया के ज़रिए, फेसबुक लाइव। और जो वहाँ पर मुसलमान मौजूद थे कुछ सवाल भी उनसे हुए कि ये स्टेप क्यों लिया गया, यहाँ पर तरावी का एहतमाम क्यों किया गया। उन्होंने कहा कि ये हमने इसलिए किया कि हम बताना चाहते हैं इस्लाम क्या दीन है, इस्लाम कैसे अमन का दीन है, इस्लाम कैसे सलामती का दीन है, किस तरह इसमें अमन और सलामती का पैगाम है, वो आज हम यहाँ से बिल्कुल दिखा रहे हैं। इस पर फिर हम ये कह सकते हैं कि हम इस्लामोफोबिया के खात्मे पर काबू पाने के लिए एक बड़ा स्टेप जो है ये मुसलमान बिरादरी की तरफ से बढ़ता हुआ देख रहे हैं। और ऐसे में जहाँ न्यूयॉर्क की हम बात करते हैं वहाँ पर मुस्लिम कम्युनिटी की तरफ से तो स्टेप लिया ही गया, लेकिन न्यूयॉर्क इंतजामिया की तरफ से जो है उनके भी इस काम को, किरदार को हम सराहेंगे कि बग़ैर किसी रखना के, बग़ैर किसी तातुल के, बग़ैर किसी परेशानी मुसलमानों को आज़ादाना तरीके से वहाँ पर नमाज़े तरावी का जो है वो एहतमाम करने की सादत बख्शी। बिल्कुल, और तरावी से याद आया कि इस रमज़ान का आगाज़ टर्की में जिस तरह से हाया सूफिया मस्जिद में हुआ, यानी 88 ईयर्स के बाद वहाँ पर तरावी का एहतमाम किया गया, तो वो भी खूबसूरत मनाज़िर थे। हमने क्विकली सोचा कि उसकी भी आपको एक झलक दिखा दें। इस वक्त स्क्रीन पर हम दिखा भी रहे हैं जो पहली तरावी के मनाजिर थे टर्की हाया सूफिया, जो कि पहले एक म्यूज़ियम और उसके बाद फिर एक डिसीजन के बाद इसको मस्जिद में जो है वो वापस इसका इसका एक स्टेटस बहाल किया गया। और थोड़ा सा दिखाते भी हैं, थोड़ा सुनते भी हैं हाया सूफिया का क्या उस वक्त मंजर था। माशाअल्लाह, खूब। एक छोटी सी ब्रेक की तरफ बढ़ेंगे, ब्रेक से वापस आएंगे, दीगर मौज़ूआत बाकी हैं, साथ रहिए। इस मुबारक रमजान का पहला अशरा बाइस रहमत है। ऐ अल्लाह, मुझे बख्श दे, मुझ पर रहम फरमा, तू सबसे बेहतर रहम फरमाने वाला है। जिधर वो आली मकाम होगा। इरशाद बारी ताला, ऐ लोगो, अपने रब की इबादत करो जिसने तुम्हें तख्लीक किया और उनको भी जो तुमसे पहले थे, ताकि तुम मुत्तकी बन जाओ। जिस ज़ात ने ज़मीन को तुम्हारे लिए बिछौना बनाया और आसमान को छत और आसमान से पानी उतारा और इसके ज़रिए तुम्हारे लिए फलों का रिज़्क़ निकाला, तो तुम अल्लाह का किसी को शरीक न बनाओ और तुम जानते हो। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, रोजा ढाल है। अगर किसी ने रोजा रखा हो तो उसे चाहिए कि फहश गोई न करे, शोर शराबा न करे, न किसी से जाहिलाना रवैया रखे। अगर कोई उसे गाली दे या वो झगड़ा करे तो उससे कहे, मैं रोजे से हूं।
جی ویلکم بیک. رمضان المبارک جب ہم بات کرتے ہیں تو رمضان رحمتوں اور برکتوں کا مہینہ ہے، اور جہاں پر رحمت اور برکتوں کا ذکر آئے نا تو وہاں پر مایوسی کفر ہے، نا امیدی کفر ہے. کوشش کی جاتی ہے اور کی جانی چاہیے بھی، کیونکہ دین اسلام درس اس بات کا دیتا ہے کہ آپ نے کس طرح سے اپنے متوسط اور پست طبقے کا خیال رکھنا ہے. گو کہ خدا تعالیٰ آپ کو اپنی نعمتوں سے نوازتا ہے. جب ہم ایک روزہ دار روزہ رکھتا ہے تو کہا گیا ہے کہ وہ خدا کے گھر خدا کا مہمان ہے، تو پھر آپ کو کچھ کرنے کی ضرورت نہیں ہوتی، وہ خود سے آپ کے لیے ایسے وسائل پیدا کر دیتا ہے کہ آپ کے جو روزہ، آپ کی افطاری، آپ کی سحری، ان دونوں کا اہتمام وہ آپ کو بھوک اور پیاس کے ساتھ نہیں گزارتا. لیکن یہ اس صورت میں بھی ہمیں نظر آتا ہے کہ جب ہمارے ارد گرد رہنے والے ہمارے پڑوسی یا مخیر حضرات، یا پھر یوں کہہ لیجیے کہ وہ اشخاص جو کہ تواتر کے ساتھ مسلسل جو ہے وہ کسی نہ کسی کی افطاری کروانے کے لیے چھوٹی سی ٹرے یا پلیٹ بنا کر بھی کسی نہ کسی بچے کے ہاتھ کہیں نہ کہیں بھجوا دیتے ہیں، تو وہ بھی خدا تعالیٰ کا ایک تحفہ ہے. اسی حوالے سے جب ہم کسی موٹیویشن کی بات کرتے ہیں تو ہم نے یہ کوشش کرنی ہے کہ آنے والے رمضان کے جو باقی روزے ہیں ان میں کیا چھوٹی سی بھی نیکی کے ساتھ ہم کس طرح سے اپنے رب کو بھی راضی کر سکتے ہیں اور اپنے ارد گرد رہنے والے جو ہمارے ہمسائے ہیں، ہمارے پڑوسی ہیں، ان کی جو بنیادی ضروریات ہیں ہم ان کا بھی خیال رکھ سکتے ہیں. تو آج پروگرام میں ہمیں جوائن کر رہے ہیں موٹیویشنل اسپیکر تصدق گیلانی صاحب. انہیں ویلکم کرتے ہیں. السلام علیکم سر، ویری گڈ مارننگ. کیسے ہیں آپ؟ بہت. سب سے پہلے تو رمضان بہت بہت مبارک آپ کو. تھینک یو، آپ کو بھی. تو صدق صاحب جب ہم لوگ بات کریں یہاں پر اس وقت کہ ہم نے اپنے متوسط اور پست طبقے کا خیال رکھنا ہے، یہ بات وہ نہیں ہے کہ ہمارے پاس کس قدر ہے اور ہم کتنا لوگوں کو لٹا کر دے رہے ہیں. میں نے جسے کہا نا کہ سب سے چھوٹی نیکی تو شاید وہیں سے شروع ہو جاتی ہے کہ جب آپ ایک چھوٹی سی پلیٹ بنا کر اپنے گھر کے کسی بھی بچے کو کہتے ہیں کہ وہ دیکھو وہ انکل بیٹھے ہوئے تھڑے پر جاؤ وہاں پر جا کر دے آؤ، یا کچھ چھوٹی سی افطاری بنائی تو ساتھ والے پڑوسی کے گھر بھیج دی. اور میں شکر گزار ہوں ان کی بھی، کیونکہ میں بھی اکیلی رہتی اسلام آباد میں، تو ہم آپس میں سب لوگ بڑے اچھے طریقے سے رہتے ہیں. ہم معاشرتی سطح پر اگر دیکھیں تو رمضان میں رہنے والے ہمارے شہریوں کو کس قسم کے بنیادی مسائل ہیں جو کہ درپیش ہوتے ہیں؟ وہ کون سے چیلنجز ہیں؟ بیسیکلی ایک تو روزے کے حوالے سے ہے کہ آپ ظاہر ہے اللہ تعالیٰ نے اعلیٰ ترین مہینوں کا سردار کہا جائے تو وہ رمضان ہے. رمضان میں ہر چیز کا درجہ بڑھتا ہے، یعنی ہمارے یہاں کہتے ہیں 70 گنا، تو میرے نزدیک جب 70 کہا جاتا ہے تو جیسے ہم نہیں کہتے اردو میں کہ یار تمہیں 100 دفعہ سمجھائے، وہ 100 تو نہیں گن کے سمجھایا ہوتا، وہ لا تعداد ہوتا ہے، بے شمار. تو بے شمار نعمتوں والا مہینہ ہے. اور اس میں ایک قسم کا نا آپ وہ کہتے ہیں نا جیسے آپ پورا دن گزارتے ہیں اور اس کے بعد کوئی ایسا وقت آتا ہے جس میں آپ اپنے آپ کو ریفریش کرتے ہیں، اپنے آپ کو یا بعض اوقات نا آپ یہ بھی سوچیں کہ موبائل کو چارج کرتے ہیں آپ. تو ایک پورا سال گزارنے کے بعد ایز اے ہیومن ہمیں بھی اخلاقی طور پہ، روحانی طور پہ اور جسمانی طور پہ ایک ریفریشر کی ضرورت ہوتی. تو اللہ تعالیٰ نے وہ کہتے ہیں انسان کو بنایا اور ساتھ بتایا کہ تمہیں کن چیزوں کی ضرورت ہے. تو یہ مہینہ جب آتا ہے تو عام طور پہ اس میں نا عبادات ظاہر ہے بہت ان کی معراج بھی ہے، اس کے بارے میں بات بھی کی جاتی ہے اور عبادات کا بہت ثواب بھی ہے. اچھا میرے نزدیک عبادات اور معاملات یہ دو چیزیں مختلف پیرائے میں ہیں. میرا اپنا ایک خیال ہے کہ عبادات اس لیے ہیں کہ آپ کی زندگی میں ایک ڈسپلن آئے. جیسے آپ دیکھیں نا یوگا آپ ایسے دیکھے کرتے ہیں، ٹھیک ہے، وہ اس لیے کرتے ہیں کہ آپ تھوڑی دیر کے لیے ڈس انگیج کر دیں جو ہو رہا ہے اس سے اور ایک اپنے آپ کو ریفریش کریں. اسی طرح عبادات بھی، یعنی نماز کو اگر واقعی اس کانسیپٹ سے آپ پڑھیں کہ آپ اپنے آپ کو ڈس انگیج کر دیں جو چیزیں آپ کے آس پاس ہو رہی ہیں، بالکل ایسے دنیا سے ڈسکنیکٹ کریں اور رب تعالیٰ سے اپنے آپ کو کنیکٹ کریں. ایگزیکٹلی. تو اس سے یہ ہوتا ہے کہ آپ اپنی ساری انرجی کو ریوائیو کرتے ہیں. ٹھیک ہے، جیسے آپ پرانی گاڑیاں دیکھیں نا تو وہ لوگوں نے اگر یاد ہو تو روڈ کے کنارے ان کا بونٹ کھولا ہوتا تھا اور اس کو نہ پانی شانی ڈال رہے ہوتے تھے لمبے سفر میں جاتے ہوئے. تو یہ بالکل اسی طرح کی چیز ہے. اگر ہم اس طرح سے سمجھیں کہ نماز سے یا عبادات سے ہماری ذات کو کیا فائدے ہیں، تو اللہ تعالیٰ نے یہ مشین جو بنائی ہے اور اعلیٰ ترین مشین بنائی ہے تو انہیں بتایا کہ اس کو استعمال کس طرح کرنا ہے. تو یہ بہت بڑا ریفریشر ہے ہمارے لیے تاکہ ہم نیکسٹ آنے والے وقت کے لیے اپنے آپ کو ریفریش کر کے پھر دوبارہ سے دنیا کو ایک اچھے انداز میں چلا سکیں. اچھا دوسری بات اللہ تعالیٰ کی نزدیکی کا ایک ذریعہ ہے کہ عبادات میں آپ تقوی کی طرف جاتے ہیں، پرہیزگاری، اللہ سے خوف. اور پھر اللہ تعالیٰ کا خوف میرے نزدیک اللہ تعالیٰ کا خوف ان لوگوں کو ہے یا ان لوگوں کے لیے ہے جو ظلم کرتے ہیں، جو کسی کے ساتھ زیادتی کرتے ہیں. تو اللہ تعالیٰ کا یہ جو سائیڈ ہے نا، وہ کہتے ہیں کہ آپ اگر کسی کے ساتھ ظلم کرو گے تو میں ظالموں کو پسند نہیں کرتا، پھر مجھ سے ڈرو.
اور دوسری سائیڈ ہے جو رحمان ہے، رحیم ہے، the most beneficial, the most merciful. تو وہ جیسے ابھی آپ نے بات کی نا کہ مایوسی کس کی، وہ کہتے ہیں میں ہوں نا، کہتے ہیں تمہارے لیے اللہ ہی کافی ہے. بے شک جب اللہ ہے آپ کے ساتھ تو کس چیز کی مایوسی. تو اللہ اس دنیا میں سب سے بڑی امید کا پیغام ہے. اور جب بھی ہم کسی مسئلے میں، کسی مشکل میں، کسی پریشانی میں ہوتے ہیں تو اس وقت وہ کہتے ہیں میں ہوں نا. کیا That's it. اور میرا خیال ہے ہمیں آگے کی راہ دکھنا شروع ہو جاتی ہے. جو آپ نے بات کی مختصراً اس کو بھی کہہ دوں کہ روزہ تو ہے ہی قربانی کا نام. یعنی ہم سیکھتے ہیں کہ یار وہ بھوکا کس طرح محسوس کرتا ہوگا، جس کو پانی نہیں ملا ہوگا اس کا کیا حال ہوتا ہوگا. یہ عام دور میں ہمیں تو چلے ایک مہینے کے لیے بڑے اہتمام سے ہم روزے رکھتے ہیں. وہ لوگ جن بیچاروں کو ملتا ہی نہیں، بہت کم سارا سال روزہ رکھتے ہیں، بچے سارا سال جن کا روزہ ہے، ان کے لیے احساس ہمدردی پیدا ہوتا ہے. اور ہم دیکھیں کہ ہمارے آس پاس ایسے کوئی لوگ ہیں تو ہم اپنے دسترخوان کو بانٹیں. بالکل. اور یہی ہماری تہذیب ہے، یہی ہمارا تمدن ہے، یہی فلسفہ ہے روزے کا. سر آپ نے اس سے پہلے ایک مثال دی نا گاڑی کی، تو میں اسی سے سوال کرتا ہوں. ہم گاڑیوں کی اوور آلنگ کراتے ہیں، ضرورت پڑ جاتی ہے، تو رمضان ہمیں موقع دے رہا ہے اپنی اوور آلنگ کرنے سے متعلق. ایک خاص فریم آف مائنڈ کے ساتھ ہم زندگی گزار رہے ہوتے ہیں. ہر شخص کا اپنا ایک فریم آف مائنڈ ہوتا ہے، وہ 12 کے 12 مہینے ایک فریم آف مائنڈ ہے، لیکن ذرا اس میں کچھ تبدیلی کرنی بڑی ضروری ہو جاتی ہے، اور ہر سال تبدیلی کرنی بڑی ضروری ہے. رمضان ہمیں وہ مہینہ ملتا ہے. یہ جو فریم آف مائنڈ کو تبدیل کرنا ہے، اس کے لیے اپنے آپ کو موٹیویٹ کرنا ہے، وہ کیسے کرنا ہے؟ تو بیسیکلی میں نے جیسے کہا نا کہ آپ کو اللہ تعالیٰ نے نا یعنی ہم جس طرح سے آپ کے بہت سارے مذہبی پیشوا، ہمارے علماء کرام ہمیں خاص طور پہ بتاتے ہیں کہ ہمارے اندر جیسے وہ آپ کہہ رہے تھے نا کہ گاڑی میں وہ کچرا آ گیا، اس کو ضرورت ہے اس کی، تو ہمارے اندر بھی یہ دنیا داری میں چل کے بہت سارے کچرے آ گئے ہوتے ہیں. ہم اچھے کو اچھا ایبزارب کر لی ہوتی ہیں، ہاں اچھے کو اچھا اور برے کو برا سمجھنا چھوڑ دیتے ہیں. ہمارے لیے سب چلتا ہے. میرا خیال ہے اس دور میں تو شاید پیسہ اتنا اہم ہو گیا ہے کہ اس کے لیے شاید کچھ بھی کیا جا سکتا ہے. میں اس حوالے سے ایک بات بڑی اس پہ بیلیو کرتا ہوں کہ دنیا میں نا جو عزت، دولت اور شہرت ہے نا، یہ بائی پروڈکٹس ہیں. اس کے لیے آپ یقین کریں آپ کو خاص تگ و دو کرنے کی ضرورت نہیں ہے. آپ کے سامنے جو سکوپ ہے اس پہ آپ ایکسلنس ڈیلیور کریں، یہ چیزیں آپ کے پیچھے جھک مارتی پھر. ایبسلیوٹلی رائٹ. لیکن اگر آپ ان کے لیے ایفرٹ کریں گے، ہو سکتا ہے جسے آپ عزت سمجھتے ہیں وہ عزت نہ ہو. ٹھیک ہے، وہ دولت جو آپ کے پاس آئی ہے آپ کے لیے بینیفیشل نہ ہو، اور وہ جو شہرت ہے وہ بدنامی بن جائے. تو اس لیے ان چیزوں کے پیچھے نہیں بھاگنا. ہمیں دنیا کو، اپنے بچوں کو، اپنے معاشرے کو یہ سکھانا ہے کہ جو آپ کے سامنے جو آپ کا کام ہے اس میں آپ نے بیسٹ ڈیلیوری کرنی ہے، اپنی بیسٹ ایفرٹ کرنی ہے. اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں نا کہ لیس الانسان الا ما سعی. اس سے بڑی بات کیا ہو کہ اللہ نے کہا کہ میں نے انسان کے ہاتھ میں کچھ نہیں دیا سوائے کوشش کے، صحیح کے، رزلٹ اس کے ہاتھ میں. ہمارا کام یہ ہے کہ ہم، جیسے ہم ایک دفعہ بات کر رہے تھے کہ مومنٹ کے اندر رہتے ہوئے، جاگ کے، سوچ سمجھ کے، اس وقت جب ہم بیٹھیں اپنے جو ہمارے سامنے جو کام ہے اس میں اپنی بھرپور ایفرٹ ڈال دیں. یہ ہمارا کام ہے، یہی ختم ہو جاتا ہے. اس کے بعد یہ باقی چیزیں نا یہ جھک مارتی پھرتی آئیں گی، اور آپ یقین کریں ان میں برکت بھی ہوگی. اور پھر آپ کچھ لوگ ایسے تھے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے دور میں فرماتے تھے پیسہ بہت ہے، بہت خوشحالی ہے، تو پتہ چلا کہ وہ شکر بہت ادا کرتے تھے، خیرات بہت کرتے تھے. میں اب مثال دوں، البیک ایک بالکل فوڈ چین ہے سعودی عربیہ میں. میں اس دور میں وہاں رہتا تھا جب اس کی چند برانچز تھیں، ایک جو آپ نے مجھے کھلایا بھی تھا. اچھا. ایک جدہ میں تھی، ایک مکہ میں تھی، ایک مدینہ میں تھی، اور اس کو باہر اس کو نکلنے نہیں دیتے تھے. ریزن یہ تھی کہ وہ بلکہ میں خود کھڑا تھا، تو اب میں نام نہیں لیتا دوسرے برانڈ کا، لیکن اسی طرح کا ایک برانڈ سامنے تھا اور البیک اس طرف تھا، بالکل حرم کے سامنے جو جدہ روڈ ہے. اور میں اپنے ساتھ جو دوست نے کہا تھا یار وہ سامنے دیکھو ایک بندہ نظر آ رہا ہے، کوئی ایک بندہ نہیں تھا، یہاں پہ 300 لوگ لائنیں لگا کے. اچھا میں نے بعد میں نا اس چیز کو تھوڑا بہت دیکھا تو پتہ چلا کہ وہ جو اونر ہیں انہوں نے اللہ سے تجارت، بالکل ایسے انہوں نے ایک باکس میں 1 ریال انہوں نے خیرات کیا. اور یہاں پہ بھی پاکستان میں بھی ایسی مثالیں، میں اب نام نہیں لیتا کیونکہ وہ برانڈس ہیں، ان میں بھی کچھ ایسے لوگ ہیں جو اللہ کے ساتھ تجارت کرتے ہیں. تو جب آپ اللہ کے ساتھ تجارت کرتے ہیں تو یہ برکتیں اور یہ پیسے اور یہ مال و دولت اس کی کوئی اہمیت نہیں، یہ آتی چلی جاتی ہے. لیکن جب آپ دنیا داری کے پیچھے بھاگتے ہیں، پیسے کے پیچھے بھاگتے ہیں، تو اس سے بڑی ذلت اور خواری کہیں نہیں. یہ سر آپ، میں تو کہوں گا کہ آپ نے اس کو کوزے میں بند کر دیا کہ بس اللہ سے تجارت کرنی ہے. اس رمضان یا فضائل رمضان کے بعد بھی جو آپ نے سپینڈ کرنا ہے
keep on spending. جس طرح آپ نے بڑا اچھا کہا, پست جو کمزور طبقہ ہے اس کے ساتھ جو آپ نے اپنا ساتھ نبھانا ہے وہ اس لیے اللہ کی رضا کے لیے کرنا ہے, رب کو راضی کرنے کے لیے کرنا ہے, اور سپینڈ کرنا ہے ان پر. آپ جتنا سپینڈ کریں گے اس سے کہیں زیادہ رب تعالیٰ آپ کو دے دے گا. اور میں نے کل بھی ایک بات آپ سب سے شیئر کی تھی کہ یہ مت دیکھیں کہ اگر آپ کے گلی محلے میں کوئی مزدور دیہڑی دار کام کر رہا ہے, آپ کو نہیں معلوم کہ اس کا روزہ ہے یا نہیں, یہ خدا کا اور اس کا معاملہ ہے. اگر آپ کی اتنی حیثیت ہے کہ آپ چند کھانے کی اشیاء اس کے لیے پلیٹ میں یا ٹرے میں بنا کر اس تک بھیج سکتے ہیں, پہنچا سکتے ہیں, تو ضرور کیجیے. یہ مت سوچے کہ کیا اس نے روزہ رکھا بھی ہے یا نہیں رکھا ہے, پھر کہوں گی کہ اس کا اور اس کے رب کا معاملہ ہے. اچھا, اس معاملے میں ایک آپ نے بڑی خوبصورت بات کی, میں اس کو کمپلیمنٹ کرتا چلوں. وہ کہتے ہیں جو چیز آپ کو چاہیے ہوتی ہے وہ دینا شروع کر دو. بالکل ایسے ہے, عزت دو عزت ملے گی, پیسہ دو پیسہ ملے گا. اور ضروری نہیں وہیں سے ملے. بالکل ایسے میرے نزدیک اللہ تعالیٰ نے دنیا کو نا ایکو سسٹم بنایا ہے, اس کے اندر جو آپ پھینکتے ہیں نا وہ پتہ نہیں کتنی دفعہ ملٹیپلائی ہو کے واپس ایبسلیٹلی رائٹ سر, بہت پیاری بات, بٹ اس سسٹم سے آتا ہے. بالکل ایسے آپ دیتے جائیں اور دیکھتے جائیں. خوبصورت, تھینک یو سو مچ سر, ساتھ موجود تھے. بڑی خوبصورت نشست رہی. ایک چھوٹی سی بریک کی طرف بڑھنا ہے, واپس آئیں گے نیوز ہیڈ لائنز کے ساتھ اور اپنے اگلے موضوع کے ساتھ. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اس مبارک رمضان کا پہلا عشرہ باعث رحمت ہے. اللهم اغفر وارحم وأنت خير الراحمين. اے اللہ مجھے بخش دے, مجھ پر رحم فرما, تو سب سے بہتر رحم فرمانے والا ہے. جدھر وہ عالی مقام ہوگا. ارشاد باری تعالی. الف لام میم, یہ کتاب ہے جس میں کوئی شک نہیں, ہدایت ہے متقین کے لیے جو غیب پر ایمان لاتے ہیں, نماز قائم کرتے ہیں, اور ہم نے جو انہیں رزق دے رکھا ہے اس میں خرچ کرتے ہیں. تیری خودی میں اگر انقلاب ہو پیدا, عجب نہیں ہے کہ یہ چار سو بدل جائے. سپریم کورٹ میں سیاسی صورتحال پر نوٹس کی سماعت آج پھر ہو رہی ہے. سیاسی بیانات نہیں, اسپیکر کی رولنگ کا قانونی جائزہ لیا جائے گا. وکلا آرٹیکل 69 کے تنازع میں معاونت کریں, 5 رکنی لارجر بینچ کے ریمارکس.
پیپلز پارٹی کی فل کورٹ تشکیل دینے کی استدعا مسترد، آئینی معاملہ ہے، جلد بازی میں فیصلہ نہیں دے سکتے، اس فیصلے کے مستقبل پر بھی اثرات ہوں گے، تمام فریقین کو سن کر ہی فیصلہ دیں گے، سربراہ لارجر بینچ چیف جسٹس عمر عطا بندیال۔ پی ڈی ایم والے جانتے ہیں کہ ان کی سیاسی دکان بند ہو جائے گی، جب الیکشن کا اعلان کر دیا تو اپوزیشن سپریم کورٹ میں کیا کر رہی ہے، آپ کا وزیر اعظم آپ کے ساتھ میں گفتگو۔ صدر مملکت ڈاکٹر عارف الوی کا نگران سیٹ اپ کے لیے عمران خان اور شہباز شریف کو خط، عمران خان کی پی ٹی آئی کور کمیٹی سے مشاورت، سابق چیف جسٹس گلزار احمد کا نام نگران وزیر اعظم کے لیے تجویز، نگران سیٹ اپ کے لیے مشاورتی عمل کا حصہ نہیں بنیں گے شہباز شریف۔ خط اور تحریک عدم اعتماد الگ الگ چیزیں ہیں، تحریک عدم اعتماد آرٹیکل 5 کے زمرے میں تھی تو اسے 24 مارچ کے ایجنڈے میں کیوں شامل کیا گیا؟ جمہوریت کا تسلسل برقرار رہنا چاہیے، صدر مسلم لیگ نون شہباز شریف۔ شہباز شریف نگران سیٹ اپ کے لیے مشاورت کا حصہ نہیں بنتے تو یہ ان کی مرضی، 90 دن میں انتخابات ہونے ہیں، پورا ملک الیکشن کے لیے تیار ہے، اپوزیشن نے سپریم کورٹ پر اثر انداز ہونے کی کوشش کی، رہنما پی ٹی آئی چودھری فواد حسین۔ اداروں کو مستحکم دیکھنا چاہتے ہیں، ہم سب کو جمہوری راستہ اپنا کر ملک کو مسائل سے نکالنا ہوگا، اصلاحات کے بغیر ہونے والے الیکشن متنازع ہوں گے، پاکستان پیپلز پارٹی نے ہمیشہ جمہوریت کی مضبوطی کے لیے جدوجہد کی، چیئرمین پاکستان پیپلز پارٹی بلاول بھٹو زرداری کا لاڑکانہ میں کارکنوں سے خطاب۔ مقبوضہ کشمیر میں سسکتی انسانیت، انسانی حقوق کی سنگین خلاف ورزیاں، تمام تر مظالم کے باوجود کشمیریوں جدوجہد آزادی کو منطقی انجام تک پہنچانے کے لیے پرعزم۔ صلائے شہید کیا ہے طب و تابع جاویدانہ، اقوام متحدہ کے کانگو مشن میں شہید ہونے والے پائلٹ کرنل آصف کو ان کے آبائی علاقے مظفر آباد میں سپرد خاک کر دیا گیا، ایسے عظیم سپوت عظیم قوموں کے ہی نصیب میں ہوتے ہیں۔ یوکرین کے قصبے بوچا میں اجتماعی قبر سے 410 لاشیں برآمد، عالمی رہنماؤں کی مذمت، عالمی عدالت سے تحقیقات کرنے کا مطالبہ، بوچا میں شہریوں کی ہلاکت میں روس ملوث نہیں، روسی وزارت دفاع۔ سری لنکا میں معاشی بحران کے باعث کابینہ نے استعفیٰ دے دیا، صدر اور وزیر اعظم کے سوا تمام 26 وزراء اپنے عہدوں سے مستعفی، ہزاروں افراد کا حکومت کے خلاف مظاہرہ، راجہ پاک سے خاندان کی بے دخلی کا مطالبہ۔ ملک بھر میں کورونا کے باعث کوئی شخص جاں بحق نہیں ہوا، 155 نئے کیسز رپورٹ، نئے مریضوں کی شرح 0.66% ریکارڈ، کورونا کے زیر علاج مریضوں میں سے 321 کی حالت تشویشناک، NIH۔ قوالی کو نئی جہت دینے والے معروف قوال غلام فرید صابری کو اپنے مداحوں سے بچھڑے 28 برس بیت گئے، آج بھی ان کی قوالیاں شائقین کے ذہنوں میں تازہ ہیں۔ ون ڈے سیریز کے بعد اب باری ہے T20 کی، پاکستان اور آسٹریلیا کے درمیان T20 میچ آج کھیلا جائے گا، مقابلہ رات 8:30 بجے سے PTV اسپورٹس HD پر براہ راست۔ ہیڈ لائنز آپ جان چکے، صبح پاکستان رمضان اسپیشل میں ایک بار پھر خوش آمدید، اور پروگرام کے اس حصے میں ہماری کوشش یہی رہتی ہے، یعنی ہم نیکسٹ آور کی بات کر رہا ہوں، کہ رہنمائی حاصل کر سکیں مذہبی اسکالرز سے، اور ایک ایسی محفل کو سجائیں کہ جس میں حضور کی مدح سرائی بھی ہو، کچھ ہماری رہنمائی بھی ہو۔
رمضان کا پہلا عشرہ جب ہم اس کی بات کرتے ہیں، رحمتوں کا یہ عشرہ جسے کہا جاتا ہے، اور اس سے متعلق حضرت ابو مسعود غفاری سے روایت ہے کہ حضور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ اگر لوگوں کو یہ معلوم ہو جائے کہ رمضان کی رحمتیں اور برکتیں کتنی زیادہ ہیں تو یہ امت تمنا کرے کہ پورا سال پورا برس رمضان ہی ہو۔ تو یہ جو رحمتوں کا فلسفہ ہے، ذرا اس کو ہم سمجھنے کی کوشش کریں گے کہ رحمت کے عشرے سے کیا مراد ہے، چونکہ ظاہر 3 عشرے، تینوں کو ڈیوائیڈ کیا گیا، تو پہلا عشرہ رحمت کا عشرہ کیا اس سے مراد دی جاتی ہے، یہ جو کہتے ہیں رحمتوں کا نزول ہوتا ہے اس کو کس طرح سے ہم سمجھیں، اور رحمتوں کے نزول سے کیا مراد ہے، اس پر آج ہم بات کریں گے۔ اور اس محفل میں آج ہمارے ساتھ موجود ہیں مفتی ضمیر احمد ساجد صاحب، میں مرکزی رویت الحال کمیٹی کے ممبر بھی ہیں۔ السلام علیکم سر، ویلکم کریں گے آپ کو۔ ساتھ موجود ہیں ڈاکٹر محمد اقبال صاحب، مذہبی اسکالر ہیں، آپ کو ویلکم کرتے ہیں۔ اور حسیب طارق اوان نعت خواں انہوں نے بھی جوائن کیا ہے، تو اس سے پہلے گفتگو کا آغاز کریں، حسیب کی طرف بڑھتے ہیں اور ایک کلام کی ان سے درخواست کریں گے، لیکن آئی تھنک ابھی کیمرہ ان طرف نہیں ہے تو پہلے ہم گفتگو ہی کر لیتے ہیں۔ مفتی صاحب آپ کی طرف، اچھا کیمرہ ہے تو ٹھیک ہے سر، پھر ہم پہلے نعت کی طرف بڑھتے ہیں۔ لفظ بے بس زبان ہے معذور، لفظ بے بس زبان ہے معذور، ہم سے ذکر حضور کیا ہوگا، ہم سے ذکر حضور کیا ہوگا، ہو کنارہ نہ جس سمندر کا، ہو کنارہ نہ جس سمندر کا، وہ سمندر عبور کیا ہوگا، ہم سے ذکر حضور کیا ہوگا، مکھ چند بدر شاشانی ہے، متھے چمکے لاٹھ نورانی ہے، کالی زلف تے اکھ مستانی ہے، مخمور اکھین مد بھریاں، سبحان اللہ سبحان اللہ ما اجمل کا ما احسن کا ما اکمل کا، کتھے میرے علی کتھے میرے علی کتھے میرے علی کتھے تیری ثنا، گستاخ اکھیں کتھے جا اڑیاں،
ہم سے ذکر حضور کیا ہوگا جزاک اللہ. جزاک اللہ. سبحان اللہ. بہت پیاری آواز اور بڑا ہی محصور کن انداز تھا، اور ہم بھی آپس میں یہی ذکر کر رہے تھے کہ انتہائی ایک ایسی آواز ہے کہ جسے سننے کے بعد آپ خود بھی جھوم اٹھتے ہیں. تو جب ہم مداح سرائی کے بعد جھوم اٹھتے ہیں تو اس مہینے کی جو برکتیں ہیں، اس کے جو فیض ہیں، جب آپ کو ان کے بارے میں سننے کو ملے گا تو یقین کیجئے، کہتے ہیں نا کہ عقل کل دنگ رہ جائے گی کہ ہمارے خدا نے ہمیں اس قدر خوبصورت مہینہ، اس قدر بابرکت مہینہ عطا کیا ہے، کیونکہ دنیا بھر کے مسلمان، مرد و عورت، بچے بوڑھے جوان، سب ہی عبادات میں مصروف ہیں اور ماہ مقدس کی رحمتیں اور بخششیں سمیٹ رہے ہیں. رمضان المبارک کی رحمتوں، برکتوں اور نزول قرآن کا مہینہ ہے یہ ماہ سیام. 3 اشروں پر مشتمل ایک ایسا بابرکت مہینہ ہے کہ جس میں اگر ہم پہلے اشرے کی بات کریں تو وہ ہے رحمت کا، دوسرا مغفرت کا، تیسرا جہنم کی آگ سے نجات کا ہے. تو سب سے پہلے اشرے کی دعا کی گئی ہے کہ اے میرے رب مجھے بخش دے، مجھ پر رحم فرما، تو سب سے بہتر رحم فرمانے والا ہے. بے شک اللہ سے رحم کی امید لیے مسلمان اس پہلے عشرے میں بس یہی دعا کرتے ہیں کہ اللہ ہمیں معاف فرمائے، اپنے رحم کا معاملہ فرمائے. اللہ تعالیٰ فرماتا ہے کہ اے ایمان والو تم پر روزے فرض کیے گئے جیسے کہ تم سے پہلے کیے گئے، تاکہ تم متقی ہو جاؤ، پرہیزگار بن جاؤ. تو اسی لیے ماہ سیام ہے تاکہ ہم متقی ہو جائیں، پرہیزگار ہو جائیں. جس طرح ہم نے آغاز میں ذکر کیا کہ ہم عشر رحمت پر آج بات کریں گے، اس کی فضیلت پر بات کریں گے، اہمیت پر بات کریں گے، کوشش سمجھنے کی کریں گے کہ رحمت کا تصور کیا ہے، یہ عشر رحمت سبق کیا دیتا ہے، فلسفہ کیا ہے. اس عشرے میں اللہ تعالیٰ کی جو رحمتیں سمیٹنے کی ہم بات کریں کہ سننے میں ایک عام سا جملہ لگتا ہے رحمتیں سمیٹنی ہیں، لیکن کیسے سمیٹنی ہیں؟ رحمت کے جو طلبگار ہیں ہم، تو کیا دوسروں کے ساتھ رحم کا معاملہ جو ہم نے کرنا ہے وہ کتنا اہمیت کا حامل ہے؟ اللہ سے رحم کی امید رکھتے ہیں، رحم کرتے نہیں ہیں، تو یہ تو بڑی زیادتی کی بات ہے. آج اس پر ہم بات کریں گے. مہمانوں کی طرف میں نے کرایا تھا دوبارہ سے ذکر، مفتی ضمیر احمد ساجد صاحب ساتھ موجود ہیں، انہیں سے ہم آغاز کریں گے. سر فلسفہ کیا ہے؟ یہ میں نے جس طرح کہا نا کہ ایک جملہ ہے رحم کا معاملہ فرما، لیکن تھوڑا فلسفہ سمجھائیں. پہلا عشر رحمت کا کیوں کہا گیا؟ رحمت سے کیا مراد ہے؟ رحمت کا فلسفہ کیا ہے؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. ماہ رمضان شریف تو سارے کے سارا اللہ تبارک و تعالیٰ کی عنایات کا مہینہ ہے اور اس کے کرم کی بارشیں برستی رہتی ہیں. بے شک. لیکن اس کا جو پہلا عشرہ ہے اس کو رحمت کا عشرہ قرار دیا گیا ہے. ویسے رحمت کے حوالے سے اگر دیکھا جائے تو اللہ تبارک و تعالیٰ تو ہر حال میں رحمان و رحیم ہے اور اس کی رحمتیں تو ہر ایک کے لیے ہر حال میں رہتی ہیں. لیکن ماہ رمضان شریف میں خصوصی طور پر اللہ تبارک و تعالیٰ کی رحمتوں کا نزول ہوتا ہے. بے شک. اور ماہ رمضان شریف کے اس عشرے کو بہت سے حوالوں سے رحمت کا درجہ دیا گیا ہے. بالخصوص اس حوالے سے دیکھیے کہ سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک دفعہ صحابہ کرام سے فرمایا ہے کہ ماذا یستقبلکم و تستقبلون، کہ تم کس کا استقبال کر رہے ہو اور تمہارا کیا استقبال کرتا ہے، یعنی کون تمہارا استقبال کرتا ہے. تو اس پر حضرت فاروق اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے عرض کیا کہ یا رسول اللہ کیا کوئی وحی نازل ہوئی ہے؟ تو آپ نے فرمایا نہیں. پھر انہوں نے عرض کیا کہ کیا کسی دشمن سے ہمارا مقابلہ ہونا ہے؟ تو آپ نے فرمایا نہیں، بلکہ تم نے ماہ رمضان شریف کا استقبال کرنا ہے. اور رمضان شریف کی برکتیں یہ ہیں کہ جب رمضان کی پہلی رات آتی ہے تو اللہ تبارک و تعالیٰ تمام اہل قبلہ کی مغفرت فرما دیتا ہے. تو آپ یہ دیکھیے کہ رمضان شریف کی پہلی رات کا عالم یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ اہل قبلہ کے گناہوں کو معاف کر دیتا ہے. اب یہ جو عام معافی کا اعلان ہے یہ خصوصی رحمت اللہ تعالیٰ کی طرف سے، اور اللہ تعالیٰ کی بارگاہ میں دعائیں کرنے کا حکم ہے کہ اس کی رحمتیں اور زیادہ مانگیں، کیونکہ ایک تو اللہ تبارک و تعالیٰ کی عنایات ہیں، خصوصی عنایات ہیں، وہ ہر ایک کو عطا کرتا ہے، اور دوسرا اللہ تعالیٰ کو یہ پسند ہے کہ اس کی بارگاہ سے مانگا جائے. بے شک. جب اللہ تعالیٰ سے آپ مانگتے ہیں رب اغفر وارحم وانت خیر الراحمین، کہ اے اللہ مجھے معاف کر دے، تو سب سے زیادہ رحم کرنے والا ہے، مجھے معاف کر دے اور مجھ پر رحمت نازل فرما،
تو اس کی رحمتیں اور مغفرت جب مانگتے ہیں تو اللہ تعالیٰ اور زیادہ عطا کرتا ہے. تو اس اعتبار سے آپ دیکھیں کہ جو رحمتیں ہیں اللہ تعالیٰ کی بارگاہ سے خصوصی طور پر اس ماہ مبارک میں مومنین کے لیے نازل ہوتی ہیں، چونکہ یہ طلبگاروں کے لیے ہے. اصل میں بہت سے لوگ ایسے بھی ہیں کہ جو ماہ رمضان پاتے تو ہیں لیکن ان میں طلب نہیں ہوتی اور گناہوں سے بچنے کا خوف نہیں ہوتا ہے اور اللہ تعالیٰ کی رحمت سے سمیٹنے کا جذبہ نہیں ہوتا ہے. تو طلبگاروں کے لیے یا رحمتوں کا بہت بڑا سامان موجود ہے. اس لیے اس ماہ مبارک میں اللہ تعالیٰ سے دعائیں بھی کریں اور عمل بھی کریں. ایک جملہ آپ کی اسی بات سے آپ نے کہا نا کچھ ایسے ہوتے ہیں جو طلبگار نہیں ہوتے، ایسے لوگوں کے لیے کیا کہا گیا ہے؟ رمضان کو پاتے ہیں لیکن بخشش نہیں کروا پاتے. ہاں یہ تو ایک بڑا عام سوال آپ کا ہے کہ دیکھیے وہ لوگ بہت بڑی برکات سے محروم ہو جاتے ہیں. اور بلکہ اس حوالے سے مجھے بڑی طویل حدیث یاد آئی ہے کہ سرکار دو عالم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم ممبر پہ تشریف فرما ہوئے تو آپ نے 3 بار آمین کہا. تو بعد میں صحابہ کرام نے عرض کیا کہ یا رسول اللہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم یہ کیسا عمل تھا، چونکہ معمول میں ایسا نہیں تھا. معمول میں کبھی اس طرح سے آمین نہیں فرماتے تھے. تو صحابہ کے استفسار پر سرکار دو عالم علیہ السلام نے 3 چیزوں کا ذکر فرمایا ہے. آپ نے فرمایا کہ جب میں نے محراب کی پہلی سیڑھی پر قدم رکھا عرض علی جبریل فقال بعد من ادرک رمضان فلم یغفر له، تو میں نے جب اس ممبر کی پہلی سیڑھی پر قدم رکھا تو جبریل آئے ہیں اور انہوں نے کہا کہ وہ شخص برباد ہو جائے کہ جس نے رمضان پایا اور وہ اپنی بخشش نہیں کروا سکا، اللہ تعالیٰ کی عبادات نہیں کر سکا اور اپنے گناہوں کو معاف نہیں کروا سکا. تو جبریل نے کہا کہ جبریل نے کہا وہ برباد ہو جائے اور سرکار دو عالم علیہ السلام فرماتے کہ میں نے اس پر آمین کہہ دی. اب باتیں اور بھی ہیں لیکن یہ چونکہ ریلیٹڈ ہے ماہ رمضان شریف سے. بالکل یہی میں سننا چاہ رہا تھا واقعی آپ سے، اشارہ اسی طرف تھا. تو اس سے آپ یہ دیکھیں کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات کے حوالے سے کہ آپ دعائے ضرر تو کبھی نہیں فرماتے تھے، آپ تو ہمیشہ دعا فرماتے تھے. بے شک. لیکن جس کے لیے سید الملائکہ جبریل بدعا کریں اور سید الکائنات جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اس پر آمین کہہ دیں، اس کی تباہی میں کیا شک ہو سکتا ہے. بے شک. اس لیے میں سمجھتا ہوں کہ آپ کے اس چینل کے ذریعے سے ہم ان تمام لوگوں کو بھی کہتے ہیں کہ وہ آئیں ماہ رمضان شریف کی طرف، اس کا استقبال کریں، احترام کریں اور ماہ رمضان شریف کی جو برکات ہیں ان سے فیض یاب ہوں. بالکل یہ آپ نے بہت اچھی بات کی کہ احترام ہونا بہت زیادہ ضروری ہے، کیونکہ بعض اوقات ہم روزہ اور نماز کی طرف جاتے تو ہیں لیکن احترام کسی نہ کسی حد تک بھول جاتے ہیں، شاید اس کو ایک فرضی عبادت سمجھ کر ہم کنٹینیو کرتے رہتے ہیں. ڈاکٹر محمد اقبال صاحب آپ کی طرف میرا سوال یہ ہے کہ جب ہم عشر رحمت کی فضیلت و برکت کے حوالے سے بات کرتے ہیں تو دنیاوی مسائل پر کس طرح سے ہم قابو پا سکتے ہیں؟ ان مسائل کے حل کے لیے عشر رحمت ہمیں کیا پیغام دیتا ہے؟ جی بڑا اہم سوال ہے آپ کا. رمضان کا مہینہ جیسے حضرت مفتی صاحب نے کبھی تفصیل میں بتایا اور عشر رحمت کے بارے میں بھی بتایا. کبھی بھی کوئی بھی مذہب ہے وہ آپ کے اپنے جو معمولات ہیں، آپ کی مصروفیات ہیں، دنیا کے کام ہیں، روزگار ہے آپ کا، اسے کبھی بھی منع نہیں کرتے. اور یہ بھی نہیں ہے کہ آپ اپنے جو اس طرح کے ضروری کام ہیں وہ کسی عبادت کی وجہ سے چھوڑ دیں. تو عبادت کے مخصوص اوقات ہیں. رمضان میں بھی ہم دیکھتے ہیں تو جہاں صبح آپ جلدی اٹھ کے سحری کرتے ہیں، یقیناً اس وقت آپ کی مصروفیت اس وقت کوئی اور نہیں ہو سکتی، اور وہ لمحہ چونکہ ہم دیکھتے ہیں تو بڑا اللہ کے قریب ہونے کا وہ لمحہ ہے. اللہ خود آسمان دنیا پہلے آسمان کے اوپر خود تشریف لاتے ہیں، اور ایک لمبی حدیث ہے کہ فرماتے ہیں کہ کوئی مانگنے والا ہے، کوئی طلب کرنے والا ہے، کوئی من گناہگار بھی کیوں نہیں ہے، اس کے گناہ بخش دیے جائیں گے. اور اسی طرح دن کے معمولات میں ایون صبح دیکھیں آپ جب سٹارٹ لیتے ہیں تو بڑی ایک جگہ میں پڑھ رہا تھا کہ آگے پیچھے اگر آپ کا کوئی روٹین نہیں ہے تو آپ کو چاہیے کہ صبح تہجد کا ٹائم بھی آپ کو مل جاتا ہے. اور تہجد کے لمحات ایسے ہوتے ہیں کہ وہ دنیا و ما فیہا سے اگر آپ دنیا کے اور جتنے بھی نیک کام کر لیں ان سب سے بیٹر وہ 2 نفل ہوتے ہیں جو اس وقت آپ کھڑے رات کے آخری حصے میں اللہ کے سامنے جو ہے نا ہوتے ہیں. پھر اشراق کی فضیلت بھی اسی طرح بتائی گئی ہے کہ آپ جب دن کا آغاز کرتے ہیں تو صبح طلوع ہونے کے 15 منٹ بعد اس کا ٹائم شروع ہوتا ہے. اگر وہ بھی اپنے معمولات میں آپ لے کے آتے ہیں، دن میں آپ اپنے سارے کام کریں، وہ کام جس میں آپ کی انٹینشن صرف اور صرف اللہ کو راضی کرنا اور مخلوق کو راضی کرنا اور اس کو خدمت کرنا ہو سکتا ہے، اس سے بیٹر کام میرا خیال ہے نیکی کا
اس کی تشریح ہم نہیں کر سکتے. اور اسی طرح سارا دن آپ رہیں, رات کے آخری حصے میں جہاں ساری نعمتیں آپ نے انجوائے کی, تو اس وقت آپ کو چاہیے کہ پھر قیام کر لیں. اس قیام کے اندر اتنے فضیلت ہیں کہ ہر سجدے کے اوپر آپ کی بخشش ہوتی ہے. تو آگے پیچھے نہیں تو چلیں رمضان کے مقدس مہینے کے اندر وہاں آپ قرآن اس کی تلاوت سے بھی مستفید ہو جائے. اگر آپ تواتر کے ساتھ اس کو کرتے ہیں تو پورا قرآن اس طرح آپ سن سکتے ہیں. اور وہ جو قرآن اور رمضان آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا, حضرت موسیٰ علیہ السلام کو اللہ تعالیٰ نے ارشاد فرمایا کہ میں نے امت محمدی کو 2 نور عطا کیے ہیں, اگر ان 2 نوروں کو اپنے دامن میں سمیٹ لیتے ہیں تو ان کی بخشش ہو جائے گی. موسیٰ علیہ السلام پوچھتے ہیں کہ وہ 2 نور کون سے ہیں, تو اللہ رب العزت نے ان کو ارشاد فرمایا جو میں نے امت محمدی کو 2 نور دیے ہیں وہ نور رمضان ہے اور نور قرآن ہے. تو ان نور رمضان اور قرآن اس کے بارے میں بھی کہا گیا ہے کہ دونوں اللہ کے ہاں حاضر ہوں گے اس بندے کے حوالے سے جنہوں نے رمضان میں روزے بھی رکھے ہوں گے اور ساتھ قرآن کی تلاوت تواتر کے ساتھ کی ہوگی. دونوں باری باری اس کی شفاعت کے لیے عرض کریں گے. پہلے ایک عرض کرے گا, پھر دوسرا عرض کرے گا, پھر عرض کرے گا, جب تک اس کو بخشوائیں گے نہیں رمضان اور یہ قرآن, اس وقت تک وہ دونوں اس جگہ سے ہٹیں گے نہیں. اور سب سے بڑھ کر اس رمضان کی جو فضیلت روزے کے ساتھ ہے وہ قرآن کے ساتھ بھی ہے. اللہ نے آغاز بھی اسی طرح کیا, شہر رمضان الذی انزل فیہ القرآن ھدی للناس, اس میں لوگوں کے لیے ہدایت ہے. وہ قرآن کریم, وہ کتاب حکمت نازل ہوئی جس میں لوگوں کے لیے رہنمائی ہے, واضح نشانیاں ہیں. اور سب سے بڑھ کر جو آپ نے پہلے ایک آیت مبارکہ کا حوالہ دیا کہ یا ایھا الذین آمنوا کتب علیکم الصیام کما کتب علی الذین من قبلکم, اے ایمان والو تم پر روزے فرض کیے گئے جس طرح تم سے پہلے. کوئی نئی پھٹیک نہیں ہے, یہ ایسی چیز نہیں ہے کہ جو ان یوزل ہو, غیر معمولی ہو. ہاں غیر معمولی تو ہے لیکن روٹین سے ہٹ کے نہیں ہے, لوگ رکھتے آئے ہیں. مقصد کیا ہے؟ تقوی. اب جب ہم یہ کہتے ہیں کہ قرآن تب ہمیں فائدہ دینا ہے, چونکہ قرآن تو کہہ رہا ہے قرآن تو متقین کو فائدہ دے گا. الف لام میم ذالک الکتاب لا ریب فیہ ھدی للمتقین, یہاں پہ کہا گیا, وہاں کہا گیا ھدی للناس, کہ قرآن لوگوں کے لیے ہدایت ہے. جب رمضان کا آیا گویا رمضان میں اس کی ہدایت متقین تک محدود نہیں رہتی, وسیع ہو, جو کہ روزے وہ وسیع ہو کے ھدی للناس, جیسے کعبہ کو کہا گیا وہ بھی اسی طرح ہے. تو یہ رمضان کا مہینہ اور آپ کے اپنے معمولات یہ اس طرح زبردست طریقے سے مینیج کیے جاتے ہیں. اور ماشاءاللہ ہمارے ملک میں وہ ڈیوٹیاں بھی آپ کو پتہ ہے تھوڑی ذرا ریڈیوس کر دی جاتی ہے, کم کر دی جاتی ہے, لوگ کو اپریشیٹ کیا جائے, ایک ماحول بنایا جائے پراپر جو ہے نا. تو یہ اب ہمارے اوپر ہے کہ اس سے ہم فائدہ اٹھا پاتے ہیں کہ نہیں اٹھا پاتے. رمضان پورا موسم بہار ہے اور جو گنہگار ہیں ان کے لیے یہ بخشوانے کا اتنا زبردست بہت خوبصورت جملہ ذریعہ دے دیا ہے کہ اگر پھر بھی وہ کوئی نہیں بخشوا سکتا تو بدبختی پھر یعنی بہار کا مہینہ اور پھول ہی پھولوں سمیٹ نہ سکیں, ایک پھول چن نہ سکیں تو بدبختی ہے. آپ نے ایک جملہ اس دوران کی کہا کہ اللہ اور اس کی مخلوق دونوں کو راضی کرنا ہے. اس لیے میں مفتی صاحب آپ کی طرف ایک سوال لے کر آتا ہوں. اللہ کو راضی کرنا ہے, ظاہر ہے اللہ کو راضی کرنا ہے, پوری کوشش یہی ہے, لیکن جس طرح ڈاکٹر صاحب نے کہا نا مخلوق کو بھی راضی کرنا ہے. سوال میرا آپ سے یہ ہے, 50 روپے کلو ٹماٹر تھے رمضان سے پہلے, پہلا روزہ بھی آیا نہیں تھا, ٹماٹر 280 روپے ہو گئے تھے. یہ ہماری مخلوق نے تو رحمتوں کے معاملے میں زحمت ڈال دی. جی بالکل, بڑے افسوس سے کہنا پڑتا ہے کہ ماہ رمضان شریف میں تو اللہ تعالیٰ کی مخلوق کے لیے آسانیاں پیدا کرنی چاہیے اور جہاں تک ممکن ہو سکے دوسروں کے لیے سہولتیں پیدا کریں, کیونکہ ماہ رمضان شریف کی جو برکات ہیں ان کا تذکرہ کرتے ہوئے نبی اکرم صلی اللہ تعالی وسلم نے یہ بھی فرمایا تھا کہ وہ شہر المواسات, کہ ماہ رمضان باہمی غمگساری کا اور بھائی چارے کا مہینہ ہے. بالکل. تو جو ماہ رمضان شریف درد بانٹنے کا اور بھائی چارے کا مہینہ ہے, تو اس میں مخلوق خدا کو اتنا پریشان کرنا کہ لوگ روزمرہ کھانے کی چیزوں کے لیے ترس جائیں, تو یہ بالکل ایک زیادتی ہے. یہیں سے سٹارٹ کریں گے. اس وقت رہنما مسلم لیگ نون شاہد خاقان عباسی صاحب میڈیا سے گفتگو کریں, براہ راست آپ کو لیے چلتے ہیں. عدم اعتماد چل رہا ہے, عدم اعتماد پر ووٹنگ ہونی ہے, یہ آئین کہتا ہے, اور آئین توڑنے والے پر آرٹیکل 6 ہے. آج امتحان سپریم کورٹ کا ہے. اور پنجاب میں بھائی صاحب آج وہاں پہ کیا ہوگا, کیا سمجھا وہاں پہ بھی اسمبلیاں تحلیل ہو جائیں گی یا پرویز الہی وزیر اعلیٰ بن جائیں گے, کیونکہ علیم خان نے بھی کل کرپشن کی داستان شروع کر دیا, تو کیا سمجھتے ہیں جہانگیر ترین بھی اب
इस तरह की करप्शन की बातें करेंगे? ये करप्शन जो भी सिर्फ एक बात अलीम खान ने की है और वो इस मुल्क के आला तरीन ओहदों तक जा पहुंची है। पंजाब की जो करप्शन है उसकी नज़ीर पाकिस्तान में नहीं है। जिस भोंडे तरीके से, जिस बदमाशी के साथ पंजाब में करप्शन हुई है उसका कोई माजी में उसका तसव्वुर भी नहीं कर सकता था। आज पंजाब में भी कोशिश होगी। रहनुमा मुस्लिम लीग नून शाहिद खान अब्बासी मीडिया से गुफ्तगू कर रहे थे। वापस अपने मौजू की तरफ आते हैं। बात हम कर रहे हैं रमज़ान के पहले अशरे की, रहमतों के अशरे की। अल्लाह की इबादत बहुत ज़रूरी, लेकिन मखलूक की खिदमत कितनी ज़रूरी, इस पर सर आप रहनुमाई कर रहे थे। जी, मैं ये अर्ज़ कर रहा था कि मखलूक के खुदा की खिदमत बहुत ज़रूरी है, और ये मखलूक के हुकूक हैं, हर इंसान के दोस्तों पर हुकूक हैं, उनका अदा करना बहुत ज़रूरी है। जैसे मैंने ये भी अर्ज़ किया था कि जो ये माह मुबारक जो है ये बाहमी भाईचारे का और हमगुज़ारी का महीना है, तो माह रमज़ान शरीफ में जो लोग ताजिर भाई हैं, अगर वो चीज़ें इतनी महंगी कर दें कि जिसके लिए ख़रीदारी मुश्किल हो जाए, तो ये मखलूक खुदा की खिदमत नहीं है। इसी तरह से रोज़मर्रा इस्तेमाल की चीज़ें अगर उनमें मिलावट करना शुरू कर दें, बिल्कुल दूध में मिलावट करें, चीनी में मिलावट करें, आटे में, घी में, हर चीज़ में आजकल मिलावट आ गई है। अगर वो मिलावट से बाज नहीं आते हैं तो माह रमज़ान शरीफ की बरक़ात से यकसर महरूम हो रहे हैं। और जब हुकूक पामाल होते हैं तो फिर उसमें बाज़ औक़ात रोज़ा रखने से भी शायद फ़ायदा ना हो, क्योंकि जब आप किसी के हुकूक पामाल करते हैं तो अल्लाह तबारक व तआला के हुकूक जब पामाल होते हैं तो वो तो तौबा से माफ़ हो जाते हैं, लेकिन मखलूक के हुकूक जब पामाल करते हैं तो वो तौबा से भी माफ़ नहीं होते, ता वक्त कि वो लोग माफ़ ना करें या उनके हुकूक आप वापस न करें। तो बाज़ औक़ात तो इस तरह भी होता है कि कोई शख्स अगर रोज़ा का पाबंद भी है और वो नमाज भी पढ़ता है बड़ी बाकायदगी के साथ, और वो सदक़ात व खैरात भी करता है, लेकिन अगर वो बंदों के हुकूक पामाल करता है तो वो गुनाह उससे कभी माफ़ नहीं होता है, ता वक्त के वो उससे माफ़ करवा ना ले या उसका हक़ वापस न करे। तो ये माह रमज़ान शरीफ की जो बरक़ात हैं और माह रमज़ान शरीफ में अल्लाह ताला की जो खुसूसी इनायात हैं, ये उसी शख्स के लिए मैसर होती हैं कि जो नीयत को खालिस करे और रोज़ा अल्लाह ताला की रज़ा के लिए रखे। बेशक रोज़ा सिर्फ दिखावे के लिए ना रखे, बल्कि उसकी रज़ा के लिए रखे। और मैं ये समझता हूँ कि जब कोई शख्स अल्लाह की रज़ा के लिए रोज़ा रखता है और जिसका नतीजा तकवा है कि रोज़ा रखने से इंसान को तकवा मैसर आता है, तो वो उसका हाथ इन बुराइयों से पीछे हट जाता है और वो अपने आप को महफूज कर लेता है। लेकिन अगर इंसान इस फ़लसफ़े को न समझे कि रोज़ा रखने का मकसद क्या है और फ़लसफ़ा क्या है, और वो रोज़ा के बावजूद भी अगर वो ख़रीदो फ़रोख्त करता है तो वो गलत बयानी से बाज नहीं आता है और इस तरह से चीज़ें महंगी करके बेचता है, तो फिर सरकार दो आलम अलैहिस्सलाम का ये फरमान भी हमारे सामने है कि आपने फरमाया है कि मल्लम यदा क़ौल ज़ूर वल अमल बिही फलैस लिल्लाहि हाजा अन यदा तामहु व शराबा औ कमा क़ाल रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, कि जो शख्स रोज़ा रख कर झूठ बोलने से बाज नहीं आता तो अल्लाह तबारक व तआला को उसके खाने पीने से छोड़ने से कोई गर्ज नहीं है। अल्लाह ताला को उसकी कोई ज़रूरत नहीं है। तो ये बहुत बड़ा अताब है और नाराज़गी अल्लाह तबारक व तआला की तरफ से कि अल्लाह ताला ने तो रहमतों के दरवाज़े खोल दिए तुम्हारे लिए। अल्लाह तबारक व तआला ने तो आपके लिए मौका फराहम किया है कि आपकी ज़िंदगी के इतने बड़े बड़े जो गुनाह हैं वो भी माह रमज़ान के सदक़े से माफ़ हो सकते हैं, लेकिन आप उससे इतनी गफलत बरतते हैं कि आप इतनी बरक़ात से और रहमतों से महरूम होते हैं। तो उनके लिए लम्हा फ़िक्रिया है और उनको इन रहमतों की तरफ आना चाहिए। चलें इस पर भी बात करते हैं और साथ ही साथ आज अपने प्रोग्राम में सिर्फ हम लोग इस बात का भी आप लोगों के से कहना चाह रहे हैं कि वो तमाम बच्चे जो कि रोज़ा रख रहे हैं और जिनका ये पहला रोज़ा है इस रमज़ान मुबारक में, आप अपने पिक्चर्स या अपने क्लिप्स हमारे साथ ज़रूर शेयर करें। हम अपना जो ट्विटर हैंडल है, अपना फेसबुक हैंडल है, वो भी आपके साथ स्क्रीन पर शेयर करें। हमारा नंबर भी आपके सामने यहाँ पर मौजूद होगा, आप वहाँ पर जा सकते हैं और अपनी जो वीडियो क्लिप्स हैं या फिर आपकी जो भी पिक्चर्स हैं बच्चों की, ये आप हमारे साथ शेयर कर सकते हैं। इसी तरह से एक 8 साल का बच्चा है तशाम यासिर, उसने जो है वो पहला रोज़ा रखा है और सबसे पहले तशाम आपको पहला रोज़ा रखने की बहुत बहुत मुबारकबाद। और 8 साल का ये बच्चा है
जिसने ये रोज़ा रखा है। यूँ तो जो नाम शुएब उम्र बताई गई है वो 10 साल के बच्चे पर रोज़े फ़र्ज़ किए गए हैं, लेकिन हमारे बच्चों का जज्बा दीदनी होता है कि वो बड़ा चाहते हैं कि वो बड़ी छोटी सी उम्र में ही रोज़ा रखना शुरू कर दें। बिल्कुल ऐसे ही है, और फिर फैमिली बड़ा सपोर्ट करते हैं, फिर गिफ्ट भी दिए जाते हैं। ज़ाहिर है गिफ्ट इसलिए दिए जाते हैं ताकि हौसला अफजाई हो, ताकि बताएं कि जो अल्लाह ताला ने गिफ्ट देना वो कितना बड़ा होगा। तो ये हम तो छोटे छोटे गिफ्ट देते हैं। गुफ्तगू को दोबारा से हम वहीं से जोड़ते हैं, और हम जिस तरह बात कर रहे थे रहमत की, और हमारी कोशिश ये है कि हम इसमें ये समझ सकें कि सिर्फ ये नहीं सोचना कि रहम अल्लाह ही करेगा, रहम हमने भी करना है, उसकी मखलूक ने भी रहम करना है। तो सर डॉक्टर साहब आपकी तरफ आता हूँ, ये ज़रा समझाएं कि ये इसकी कितनी इंपॉर्टेंस है कि हमें भी सिला रहमी की तरफ जाना है, हमें रहमत, हमें भी उससे सीखना है, अल्लाह से सीखना है, और वही हमने इम्प्लीमेंट करना है सोसाइटी में, और कितना ही ज़रूरी है इस दौर में। जी जनाब, मैं बैठा गौर कर रहा था, अल्लाह से तो हम दुआएं कर रहे हैं ना, अल्लाहुम्मा मग़फ़िर वरहम व अंत खैरुर राहिमीन। अल्लाह ने भी स्टार्ट फरमाया, इवन बिस्मिल्लाह को पढ़ें, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन अर्रहमानिर्रहीम। और इसी तरह हर जगह पे आता है गफूर, रहीम, करीम, ये सारे अल्फाज आते हैं। बेशक हम इस चीज़ पे क्यों गौर नहीं करते कि अपने लिए तो मांगते हैं, दूसरों के लिए मुश्किल क्रिएट करते हैं। मल्ला यरहम ला युरहम, जो रहम नहीं करेगा उस पर रहम नहीं किया जाएगा। कमा तुदीन व तुदान हो, जैसा करोगे वैसा भरोगे। अल्लाह से तो आप बहुत ही लजाजत के साथ, हाथ उठा के, झुक के, खुशू खुजू के साथ बहुत कुछ शायद मांगते हैं उससे, वो देता भी है, इसमें कोई शक की बात नहीं है। अब हैरान हो गए, हम हॉस्टल में रहते थे, 2 हॉस्टल थे एक यूनिवर्सिटी में, एक में फॉरनर जो है वो उसके वार्डन थे, एक का मैं वार्डन था। जब एग्ज़ाम आते तो जो छोटी उसका मुसल्ला मस्जिद होती थी उसमें रश पड़ जाता था, तो हम उनको देख के ना हमें बहुत ज़्यादा हैरत भी होती, खुशी भी होती। हम कहते थे कि अल्लाह को फिर भी पता है कि आए सिर्फ एग्ज़ाम वास्ते ने, जो नंबर इनको मिल जाएंगे उसके बाद इन्होंने खूब हो जाना है, लेकिन अल्लाह फिर भी देता है। वो ये नहीं देखता कि कल इसने क्या करना है, एट द मोमेंट, करंट टाइम के ऊपर जो रब के पास पहुंच गया, कहते हैं पीछे सारा वो भूल जाता है। सुभान अल्लाह। वाह नाट के ये सिफात हम में क्यों नहीं, हम लोगों पे रहम क्यों नहीं करते। ये तीनों देखें, वो जो हदीस है आपने फरमाया, हदीस पढ़ी हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की, पहला अशरा रहमत, दूसरा मग़फ़िरत, और तीसरा जो है वो जहन्नम की आग से आज़ादी का है। इसलिए कहते हैं 4 चीज़ों का मामूल रखना चाहिए। कलेमा तैयबा का विर्द, ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मदुर रसूलुल्लाह, इस्तिग़फ़ार आपको करनी चाहिए, जन्नत की तलब और जहन्नम की आग से छुटकारे का, ये आपको इन 3 चीज़ों पे मामूल रमज़ान में बनाना चाहिए। तो इससे तो यही लग रहा है कि हम जो ही रमज़ान शुरू होता है, चूँकि वो अलीम बेज़ाती सुदूर है, अंदर के चीज़ों को भी वो जानने वाली है। उन्होंने कहा था बख्शिश में इसको बाद में ज़रूरत पड़ेगी, जहन्नम से आज़ादी की बाद में ज़रूरत पड़ी थी। ये सरकश ना हो जाए शुरू में, और ये एक सख्त दिल ना हो जाए, ये चीज़ें महंगी न सपोज कर दें, जो है ना, इस तरह लोगों के लिए ज़्यादा मुश्किलात ना क्रिएट कर दें। तो अल्लाह ने कहा पहले आपको ज़रा करीम होना चाहिए, हम्बल होना चाहिए, रहम करना चाहिए। जैसे हमारे वज़ीर आज़म साहब भी स्टिल अभी भी वज़ीर आज़म हैं, वो फरमाते हैं कि आपको एहसास होना चाहिए, आपको रहम होना चाहिए, मखलूक के ऊपर रहम करना चाहिए। हम खुद रहम के जब तलबगार हैं, वाई नाट, कि जब हमारा जैक लगता है तो हम रहम नहीं करते, तो इससे हमें सबक लेना चाहिए, अल्लाह की सिफात से असबाक लेने चाहिए। कहते हैं इंसान की खूबियाँ जब उसके रब की खूबियों के साथ मैच कर जाती हैं तो वो इंसान फिर अल्लाह वाला हो जाता है, अल्लाह के करीब हो जाता है। तो वाई नाट के जब हम औरों से एक्सपेक्ट करते हैं कि वो मुझसे रहम करें, अल्लाह मेरे ऊपर रहम करे, तो सबसे पहले हमें अपने आप को पेश करना चाहिए। और स्पेशल रमज़ान के मौका पे इन्हीं लोगों के ऊपर हमें आसानी करनी चाहिए। हम आसानी ज़मीन वालों के ऊपर करेंगे तो आसमान वाला हमारे ऊपर आसानियाँ करेगा, रहम फरमाएगा, जिसकी इस महीने में हमें सख्त ज़रूरत है। बेशक बेशक ऐसे ही है। इससे इस सेगमेंट से पहले भी जब हमारी गुफ्तगू होती है वो यही थी कि जो हम हासिल करना चाहते हैं वो देना शुरू कर दें। हमने उस पर बात की थी, इज़्ज़त देंगे इज़्ज़त मिलेगी, स्पेंड करेंगे अल्लाह की राह में, अल्लाह बहुत ज़्यादा अता करेगा। तो इस गुफ्तगू को हम कंटिन्यू करेंगे, छोटी सी ब्रेक की तरफ बढ़ते हैं, सुबह पाकिस्तान में वापस आएंगे, साथ रहिए।
इरशाद बारी ताला, ए लोगो अल्लाह का तक़वा इख्तियार करो जैसे इससे तक़वा इख्तियार करने का हक है, और तुम्हारा इंतकाल इसी हालत में हो कि तुम मुसलमान हो। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जिसने शब कद्र ईमान और एहतसाब के साथ गुजारी, अल्लाह ने उसके साबिका गुनाह मुआफ फरमा दिए। रमजान पाकिस्तान, रमजान पाकिस्तान। बेअमल हूँ, मेरे पास कुछ भी नहीं, मेरी झोली में अश्कों की सौगात है, गफलतों में कटी है मेरी जिंदगी, आबरू लाज वाले तेरे हाथ है। इश्क की बेकली मेरा ईमान है, दर्द इश्क नबी का ये एहसान है, इश्क की बेकली मेरा ईमान है, दर्द इश्क नबी का ये एहसान है। ढल रहे हैं सितारे मेरी आँख से, मेरी हर रात तारों भरी रात है। ढल रहे हैं सितारे मेरी आँख से, मेरी हर रात तारों भरी रात है। निस्बते मुस्तफ़ा का बयां क्या करूं, मिल रहा है मुझे जिंदगी का सुकून, निस्बते मुस्तफ़ा का बयां क्या करूं,
ارے مل رہا ہے مجھے زندگی کا سکون، راحتوں کی ضمانت ہے سوز درون، یہ تمنا پہ رحمت کی برسات ہے، راحتوں کی ضمانت ہے سوز درون، یہ تمنا پہ رحمت کی برسات ہے۔ اپنے دامن میں ہم کو چھپائیں گے وہ حشر کی ہر سزا سے بچائیں گے وہ، ہم بروں کو گلے سے لگائیں گے وہ، ہم بروں کو گلے سے لگائیں گے وہ، مصطفیٰ کی شفاعت کی کیا بات ہے، غفلتوں میں کٹی ہے میری زندگی، ابرو لاج والے تیرے ہاتھ ہے، جزاک اللہ حسیب، بہت شکریہ۔ دوبارہ اپنے مہمانوں کی طرف آتے ہیں اور اب ذرا کوشش کرتے ہیں تھوڑا سا موضوع بدلتے بھی ہیں۔ آج تیسرا روزہ ہے اور جب تیسرے روزے کی ہم بات کرتے ہیں یوم وصال حضرت فاطمہ تو زہرا، ان کی بات کرتے ہیں، نبی کی صورت، نبی کی سیرت، نبی کا چہرہ فاطمہ تو زہرا۔ مفتی صاحب آپ کی طرف آئیں گے، تھوڑا ان کے کردار پر تھوڑی روشنی ڈالیے، ان کی ذات سے ہم کیا سیکھ سکتے ہیں، تھوڑی اس پر بات کرتے ہیں۔ سیدۃ النساء العالمین اور سیدہ کائنات سیدہ فاطمہ الزہرا رضی اللہ تعالی عنہا کی شخصیت کی مختلف جہتیں ہیں۔ بے شک جب ہم ان کو جس حوالے سے دیکھتے ہیں تو اللہ تبارک و تعالیٰ کی عظمتیں اور ان کا عظیم مقام ہمارے سامنے آتا ہے۔ سیدہ فاطمہ الزہرا رضی اللہ تعالیٰ عنہا سرکار دو عالم علیہ السلام کی بیٹی ہیں، آپ کے لخت جگر ہیں، بے شک۔ اور جب ان کا نام آتا ہے تو وہ پوری تاریخ ہمارے سامنے آ جاتی ہے کہ اسلام سے پہلے لوگ بیٹیوں کے ساتھ کیا سلوک کرتے تھے، بالکل، اور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی بیٹی کے ساتھ شفقت اور محبت کر کے معاشرے کو کیا سبق دیا ہے۔ جس معاشرے میں لوگ بیٹیوں کو زندہ درگور کرتے تھے، بالکل اسی معاشرے کی تاریکیوں میں کھڑے ہو کر سرکار دو عالم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے فرمایا، فاطمہ تو بضعۃ منی یریبنی ما رابہا ویؤذینی ما آذاہا، کہ فاطمہ میرے جسم کا ایک ٹکڑا ہے، جو چیز فاطمہ کو خوش کرتی ہے وہ مجھے خوش کرتی ہے، اور جو چیز فاطمہ کو پریشان کرتی ہے مجھے پریشان کرتی ہے۔ تو یہ کتنی بڑی نسبت ہے اور کتنا بڑا مقام ہے سیدہ زہرا سلام اللہ علیہا کا۔ اور پھر یہاں سے مقام و مرتبہ تو مسلم ہے، اس پر تو کیا بات کی جا سکتی ہے اور ان کی حدوں کو کون بیان کر سکتا ہے، لیکن یہاں سے جو درس ملتا ہے ہمیں کہ بیٹیاں اللہ تعالیٰ کی رحمت ہوتی ہیں، اور بیٹیوں کے ساتھ اس نے سلوک کرنا سرکار دو عالم علیہ السلام کی سنت ہے، اور بیٹیوں کے ساتھ ناروا سلوک کرنا اور ان کو ثانوی حیثیت دینا اور بیٹیوں کے بارے میں یہ سمجھنا کہ ان کے کوئی حقوق نہیں ہیں، یہ سیدہ فاطمہ الزہرا رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی زندگی اور ان کی سیرت اور ان کے نام سے ہمیں پتہ چلتا ہے کہ بیٹیوں کو اللہ تعالیٰ نے بہت زیادہ حقوق عطا کیے ہیں، اور بیٹوں کے ساتھ ان کے برابری کے حقوق اللہ تعالیٰ نے ان کو عطا کیے ہیں۔ اور اسی طرح سے دیکھیے کہ سیدہ فاطمہ الزہرا رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے ساتھ نبی اکرم علیہ السلام کی جو شفقت اور محبت ہے وہ کیسی ہے
کہ جب آپ نبی اکرم علیہ السلام کے گھر میں تشریف لے جاتی تھی تو سرکار دو عالم علیہ السلام ان کے استقبال میں کھڑے ہو جاتے تھے اور ان کا دست مبارک اپنے ہاتھ میں پکڑتے تھے اور ان کی پیشانی پہ بوسہ دے کر اپنے پاس بٹھاتے تھے. اور اسی طرح سے سرکار دو عالم علیہ السلام ان کو نماز کے لیے بھی بیدار کرنے کے لیے تشریف لے جاتے تھے اور الصلاۃ فرما کر ان کو اٹھاتے بھی تھے. تو سیدہ فاطمہ الزہرا رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی وفات اس ماہ مبارک میں اور آج کی ماہ رمضان کی 3 تاریخ میں ایک بہت بڑی نسبت ہے. بالکل. ویسے بھی اس عشرے کو بہت سی نسبتیں حاصل ہیں اور سب سے بڑی نسبت تو قرآن مجید کی ہے. بے شک بے شک. لیکن قرآن مجید کی خصوصی نسبت جو ہے وہ آخری عشرے کے ساتھ ہے. اور اس عشرے میں جہاں پر اللہ تبارک و تعالیٰ نے ایک اور وحی کو بھی نسبت دی ہے کہ حضرت موسیٰ علیہ السلام پر بھی وحی اسی ماہ مبارک میں نازل ہوئی اور 6 رمضان کو موسیٰ علیہ السلام پر کتاب نازل ہوئی اور حضرت ابراہیم علیہ السلام پر بھی جو صحائف ہیں وہ اسی عشرے میں ہوئے ہیں اور اسی عشرے میں سیدہ کائنات سلام اللہ علیہا کی وفات ہوئی ہے. تو یہ ماہ رمضان کے پہلے عشرے کی بہت بڑی برکات بہت بڑی نسبت ہے. ضمیر صاحب آپ کو میں یہی کہوں گی کہ بہت نہ صرف ہماری نالج میں اضافہ کیا آپ نے بلکہ وہ ناظرین جو کہ اس پہ پروگرام دیکھ رہے ہیں ان کی بھی خاصی رہنمائی کی آپ نے اور کوشش کریں گے کہ اسی عشرے کی مناسبت سے ہم ان چیزوں کو آنے والے اسی عشرے میں ضرور شیئر کریں. جی بالکل شیئر کرنا چاہیے اور یہ عشرہ ہمارے ہاتھوں سے نکل جائے گا اور اس کی جو برکات ہیں وہ لینی چاہیے. بلکہ ہمیں ایک مخلوق خدا کی بہتری کے لیے اسلاف سے ایک عمل بھی ملتا ہے وہ بھی میں شیئر کرنا چاہتا ہوں تاکہ لوگ اس سے فیضیاب ہوں. کہ اسلاف سے ایک یہ عمل بھی ہے کہ جو لوگ ماہ رمضان کی افطار کے وقت 3 بار درود پڑھتے ہیں اور 100 بار سورہ البقرہ کی آیت نمبر 5 پڑھتے ہیں اولئک علی ھدی من ربہم واولئک هم المفلحون یہ 100 مرتبہ پڑھتے ہیں اور اس کے بعد پھر 3 بار درود شریف پڑھتے ہیں اس پہلے عشرے میں ماہ رمضان کے پہلے عشرے میں افطار کے وقت اور پڑھ کر وہ کھانے پر دم کرتے ہیں تو ان کو رزق کی کمی کبھی نہیں ہوتی ہے. ان کی نسلوں تک جو ہیں وہ رزق جاری ہو جاتا ہے اللہ تعالیٰ کی رحمتوں سے. تو جہاں پر دیگر جو فضائل ہیں اور برکات ہیں وہاں پر ایک برکت آپ نے نسخہ بتا دیا. ایک برکت یہ بھی ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی عبادت کرنے والے اور اس کے حضور خلوص نیت سے پیش ہونے والے ان کو صرف آخرت کا وعدہ نہیں ہے بلکہ دنیا پر بھی اللہ تبارک و تعالیٰ ان کو عزتیں اور نعمتیں عطا فرماتا ہے. بے شک ایسی ہے. ڈاکٹر صاحب آپ کی طرف آتے ہیں رحمتوں کا عشرہ کس طرح خوبصورتی سے مفتی صاحب نے بتایا کہ جب بات رحمت کی ہے تو بیٹی کو رحمت کہا گیا اور یہ تو آغاز حضرت فاطمہ سے ہوا. یوم وصال آج کا تھوڑا سی میں چاہوں گا آپ بھی ان کی ذات پر ان کی زندگی سے جو سیکھ سکتے ہیں ہماری جو رہنمائی ہوتی ہے اس پر تھوڑی روشنی ڈالیں. جی آپ نے میں داد دوں گا آپ کو. آپ کا نام شعیب آئی تھے نا؟ جی جی. کیسے آپ نے دونوں چیزوں کو ساتھ لے آئے, عشرہ بھی رحمت والا اور بیٹیاں بھی رحمت. اور بیٹی پھر کون ہے؟ فاطمہ سرکار جہاں سرکار دو جہاں حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی سب سے اعلیٰ افضل بیٹی. بے شک بے شک. جس سے آپ کی نسل آگے چلی. بے شک. اولاد کا سلسلہ اسی بیٹی سے آگے چلتا ہے. تو اللہ تعالیٰ یقیناً بیٹیاں جو ہے وہ رحمت بناتا ہے. جس کی بیٹیاں ہیں انہی کو ہی اس کا اندازہ ہے. بے شک. جو جن کی نہیں ہے شاید ان کو پورا اندازہ نہ ہو. اور پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے جو پیچھے رسمیں ہوا کرتی تھی, ریتی رواج ہوا کرتے تھے, ان کا کیسے توڑ کیا. بیٹیوں کو تو رحمت کہا ہی کہا, خواتین کو کتنی عزت دی. بے شک. اور خواتین کے بارے میں جو کہا گیا ہے کہ بڑی نرم و نازک ہوتی ہے, اس کی ایک ہسٹری ہے. یہ ایسے نہیں ہے جو نا. ایک کجاوے میں اونٹ کے اوپر ایک صحابی تھے, دوڑائے جا رہے تھے اور خواتین اس کے اندر تھی. تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے ان صحابی کو جو ہانکے جا رہے تھے, بڑی شاید جلدی میں تھوڑے تھے, تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم وہ کجاوا ہل رہا تھا, آوازیں آ رہی تھی خواتین کی, تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تھا ارحموا بالقواریر. یا ایک جگہ پہ آتا ہے رفقاً بالقواریر. ان جس کو ہم نارمل کہتے ہیں نا شیشہ, اس کو قارورہ کہتے ہیں. اس کو یہ جو ہماری بوتل بھی ہم یوز کرتے ہیں کولڈ ڈرنک کے لیے, اس کو عربی میں قارورہ کہتے ہیں. ٹھیک. وہ کتنی نازک ہوتی ہے, جب آپ اس کو رکھنے تو کتنی حفاظت آرام سے رکھتے ہیں, ٹوٹ نہ جائے. تو اس طرح آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ان کی تو آپ کو نرمی کرنی چاہیے. تو وہی رحمت, وہی نرمی, وہی آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا انداز. خوبصورت مثال ہے. ہاں, سب کو احترام دیا.
खातून नाम की कोई भी, चाहे वो माँ की हैसियत हो, चाहे बेटी की हैसियत हो, चाहे बहनों की निस्बत हो, कुछ भी हो, हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम चूँकि रहमतुल लिल आलमीन थे, कि अगर ये रहमत का अशरा है तो हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम खुद रहमतुल लिल आलमीन है। रहमतुल लिल मोमिनीन, मुस्लिमीन नहीं कहा गया, बल्कि कहा गया पूरे जहानों के लिए, बेशक दोनों जहानों के लिए, सब जहानों के लिए आप रहमत हैं, और पूरी ज़िंदगी रहमत से आपने गुजारा। बात तवील हो जाएगी, थोड़ा सा इशारा ज़रूर करना चाहूँगा कि जब ताइफ के मकाम पे आपको लहूलहान कर दिया गया, फरिश्ते आते हैं तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को कहते हैं कि ऐसे कर दें, ऐसे कर दें, ऐसे कर दें। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा नहीं, मैं तो रहमतुल लिल आलमीन बन के आया हूँ। उन्हें जब ज़्यादा इसरार किया, उन्हें कहने तो नस्लों का कसूर है, अगर वो किसी वक्त जो है अब हम इसको ख़त्म कर देते हैं, करवा देते हैं, तो वो फिर उनका क्या कसूर है, वो रहमत लेना चाहें, चूँकि दीन इस्लाम रहमत है, अगर वो लेना चाहें तो हमने मौका ही ना छोड़ा। तो दर्द भरा एक जुमला और भी कहा था जो कम उलमा आपको बताते होंगे। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया था, काश मैं ये दुआ करूँगा, आए अल्लाह इनको मेरी अज़मत पहचानने की तौफीक अता फरमा। जैसे पेरेंट्स जब बच्चों से तंग पड़ जाते हैं ना, तो एंड में क्या कहते हैं, या अल्लाह काश जितना मैं इनका खैर खा हूँ तो इनके जहनों में डाल दे और वो ये समझ जाएं कि मेरे पेरेंट्स मेरे के साथ कितना रहमदिल है, मैं तो खैर खाई इनकी चाह रहा हूँ। हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने भी ये जुमला वहाँ पे बोला था, काश ये मुझे समझ जाएं, मैं तो इन्हीं की खैर खाई के लिए आया हूँ। तो सिर्फ आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपनी बेटी के लिए नहीं, तमाम बेटियों के लिए, तमाम इंसानों के लिए अब रहमतुल लिल आलमीन रहमतुल लिल आलमीन बनकर तशरीफ़ लाए, और साथ अल्लाह ने भी अशरा हमें दे दिया। तो इस अशरे को हमें उसी तरह समझ के अल्लाह से रहम की अपील करनी चाहिए और इंसानियत के ऊपर भी रहम करनी चाहिए। देखिए रहमतों का अशरा, बेटी रहमत, रहमतुल लिल आलमीन, खूबसूरती से हम इस रहमत के फ़लसफ़े को समझ रहे थे। प्रोग्राम का वक्त बड़ी तेज़ी से गुजर गया, मेहमानों का शुक्र, लेकिन अभी इससे पहले कि आपसे हम अल्लाह हाफ़िज़ कहें, हसीब की तरफ बढ़ेंगे और एक मनक़बत की उनसे दरख्वास्त करेंगे, चूँकि जिस तरह गुफ्तगू का आगाज़ हमने रहमत के अशरे से किया और एंड पर हमने यौम विसाल हज़रत फ़ातिमा-तुज़-ज़हरा की ज़िंदगी से जिस तरह हम सीख सकते हैं उस पर बात की, तो हसीब की तरफ दोबारा बढ़ते हैं। पड़ा हूँ दर पे तेरे मिसले का या ज़हरा, मिले फ़कीर को खैराते जा या ज़हरा। खुदा को मैंने सदा ला शरीक माना है, खुदा को मैंने सदा ला शरीक माना है। खुदा के सामने रहना गवाह या ज़हरा, खुदा के सामने रहना गवाह या ज़हरा। तेरे हुसैन का किरदार देख कर अब तक पुकारते हैं मलक वाह वाह या ज़हरा, पुकारते हैं मलक वाह वाह या ज़हरा। न फेर आज, न फेर आज मुझे अपने दर से तू खाली, न फेर आज मुझे अपने दर से तू खाली, कि तेरे बाबा हैं शाहों के शाह या ज़हरा, के तेरे बाबा